करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। इमरान खान ने वज़ीर आज़म बनने के बाद कल लाहौर का 15वां दौरा किया। बहुत अहम दौरा है इमरान खान का। इससे पहले भी वो लाहौर के जितने दौरे करते रहे, उसका बराह रास्त ताल्लुक़ पंजाब में उनकी हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से है और बारहा नज़र आया कि उनकी तसल्ली नहीं हो रही है। कल भी ऐसा लगा कि उनकी तसल्ली नहीं हुई, जिसके बाद इत्तलात के मुताबिक उन्होंने पंजाब में काबीना की एक और तब्दीली के अहकाम जारी किए, वज़रा की कारकर्दगी का जायज़ा लिया और उसके साथ ही उन्होंने वज़रा की उखाड़ पछाड़, उनके महकमों की उखाड़ पछाड़ और काबीना को एक नया रंग देने के हवाले से अपनी तजावीज़ को जो उनके सामने मौजूद थी उनको फाइनल किया और काबीना में एक और तब्दीली की मंजूरी दे दी। पंजाब काबीना में ये उखाड़ पछाड़ और ये रीशफल जो है ये एक बार बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि बहुत अहम वज़रा के महकमे तब्दील कर दिए गए और कई इंपॉर्टेंट चेंजेस लाई गई हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात शमशान बुखारी का महकमा तब्दील करके कंसोलिडेशन ऑफ विद होल्डिंग की वजारत दे दी गई है। वज़ीर सनत मियाँ असलम इकबाल को इत्तलात का इजाफी चार्ज दे दिया गया है। वज़ीर कानून पंजाब राजा बशारत से लोकल गवर्नमेंट एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट का महकमा लेकर इन्हें सोशल वेलफेयर और बैतुल माल का इजाफी चार्ज दे दिया गया है। मोहम्मद अजमल से सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल की वजारत वापस ले ली गई है और इन्हें वज़ीर आला इंस्पेक्शन टीम की वजारत दे दी गई है। यासिर हुमायूं के पास 2 महकमे यानी हायर एजुकेशन और सयाहत थे, जिनमें से सयाहत का महकमा वापस लेकर वज़ीर उमूर नौजवानान तैमूर खान को सौंप दिया गया। लोकल कम्युनिटी एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट, जंगली हयात और माही परवरी के महकमे वज़ीर आला पंजाब के मातहत ही रहेंगे। इससे पहले भी पंजाब काबीना में 2 मरतबा तब्दीलियाँ की गई थीं। अलीम खान से बल्दियात की वजारत लेकर राजा बशारत को इजाफी चार्ज दे दिया गया था और इसी साल मार्च में जब फयाजुल हसन ने अक़लियतों से मुताल्लिक़ मुतनाज़ा बयान दिया था तो उनसे वजारत इत्तलात लेकर शमशान बुखारी को दे दी गई थी। लेकिन अभी 4 महीने ही गुजरे थे कि फयाजुल चौहान को फिर सूबाई वज़ीर बनाकर कॉलोनीज़ की वजारत सौंप दी गई। यही नहीं, गुलजार साहब की 11 महीनों की हुकूमत में पंजाब में 4 IGs तब्दील हो चुके हैं। प्रिंसिपल सेक्रेटरी और CM समेत 23 सूबाई सेक्रेटरीज के तकर्रुर और तबादले किए गए हैं। इस साल मार्च में वज़ीर आला बुज़दार ने अचानक 36 DSPs सस्पेंड कर दिए थे, जिन्हें लाहौर हाई कोर्ट ने अगले ही दिन बहाल कर दिया था। बहुत ही दिलचस्प सूरत हाल है पंजाब में, जहाँ की 371 के ऐवान में तहरीक इंसाफ और इसके इत्तेहादियों की 185 नशस्तें हैं और पंजाब में 125 मुख्तलिफ ओहदों पर सूबाई मेंबरान असम्बली, तहरीक इंसाफ के दूसरे रहनुमा और पार्टी के इत्तेहादी बराजमान हैं। बहुत ही दिलचस्प सूरत हाल है पंजाब में और ये अक्सर और मुसलसल तब्दील होती रहती है, क्योंकि जनाब इमरान खान वज़ीर आज़म के अलावा पंजाब के भी तमाम मामलात को बराह रास्त देखते हैं। बहरहाल उनका एतमाद वज़ीर आला उस्मान बुज़दार पे अभी तक लगता है कि बहाल है। इस मौजू में बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के इंतहाई मुअज़्ज़ज़ सीनियर सहाफ़ी और हमारे बहुत ही नामवर प्रोग्राम नुक्ता नज़र के एनालिस्ट जनाब मुजीब रहमान शामी। बहुत बहुत शुक्रिया शामी साहब। बहुत तेज़ी से तब्दीलियाँ होती हैं पंजाब में, काबीना में तब्दीलियाँ होती हैं और दूसरी तब्दीलियाँ होती हैं। ये मामला सिर्फ तसल्ली का है या ये कुछ एडजस्टमेंट खान साहब करना चाहते थे? शुक्रिया कामरान साहब। देखें, ये जो बार बार तब्दीलियाँ हो रही हैं, इससे एक बात तो वाज़ेह हो रही है कि हुकूमत की परफॉर्मेंस जो है वो ऐसी नहीं है कि इमरान खान साहब इत्मीनान का सांस ले सकें, और इस वजह से वो तब्दीली कभी कुछ होती है कभी कुछ होती है। आप देखिए, वजारत इत्तलात जो है अब उसका तीसरा वज़ीर मुकर्रर किया गया है। इसी तरह तीसरा सेक्रेटरी मुकर्रर किया गया है। 2 सेक्रेटरी तब्दील हो चुके हैं और 2 वज़ीर तब्दील हो चुके हैं। और दूसरे महकमों में भी
یعنی اکھاڑ پچھاڑ ہے، ایک کا محکمہ لے کر دوسرے کو دے دیا، دوسرے کا لے کر تیسرے کو دے دیا. وہ جو علیم خان صاحب کا محکمہ تھا اصل میں بلدیات، جب وہ گرفتار ہوئے اور نیب کے سپرد ہوئے تو پھر وہ راجہ بشارت کے پاس آ گیا. وہ تو یعنی اور لیکن اسی طرح سبطین خان صاحب جو ہیں ایک وزیر جو جنگلات کے وزیر تھے، وہ ابھی تک نیب کی تحویل میں ہیں. یہ ایک عجب کھچڑی سی پکی ہوئی ہے. اور جو اطلاعات کا محکمہ ہے خاص طور پر وہ زد میں ہے، کیونکہ فیاض الحسن چوہان صاحب جو تھے جب وہ وزیر اطلاعات تھے تو ان کا علم الکلام وہی تھا جو عام طور پر پی ٹی آئی کا علم الکلام سمجھا جاتا ہے. لیکن شمسام بخاری جو ہیں ذرا دھیمے آدمی تھے، وہ ذرا شخصی حملے نہیں کر سکتے تھے اپنے سیاسی رفقا پر. یعنی ان کی وہ ایک عمر پیپلز پارٹی میں گزری ہے، اس لیے وہ بڑی احتیاط سے بات کرتے تھے. اور پھر انہوں نے میڈیا سے بھی کچھ اپنے تعلقات بہتر کیے. اس علم الکلام پہ جو اسلم اقبال صاحب آئے ہیں یہ پورے اتریں گے آپ کے خیال میں؟ ہے ان کی پہچان اس قسم کے کلام کی؟ ویسے تو اسلم اقبال بھی کا لہجہ نرم ہوتا ہے، لیکن کہتے ہیں کہ صوبائی اسمبلی میں ان کی پرفارمنس اچھی ہے اور انہوں نے اپوزیشن کو زچ کرنے میں ایک کردار ادا کیا ہے. تو لگتا یہ ہے کہ جو عقاب بیٹھے ہیں پی ٹی آئی کے اندر، اور خاص طور پر جو اطلاعات کا محکمہ ہے اس میں تو جو مشیر ہیں وزیر اعظم کے وہ کوئی ایک نہیں ہے، کوئی 3-4 ہیں. تو وہ ان کا جو پرفارمنس کا معیار ہے اس پر کوئی شخص یہاں پورا نہیں اتر رہا. اور اب پھر ایک اسلم اقبال صاحب سے توقع لگائی جائے گی، اگرچہ کہ انہیں اضافی چارج دیا گیا ہے. اب دیکھیں وہ کس طریقے سے اپنے لہجے کو سخت کرتے ہیں اور برستے ہیں اور گرجتے ہیں اور برستے ہیں اپنے حریفوں پر. تو شاہی صاحب یہ بتائیے گا کہ جس کیفیت سے کابینہ گزر رہی ہے مسلسل پچھلے 11 مہینوں میں، یہ اکھاڑ پچھاڑ جو ہے یہ ایک معمول کا عمل بن گیا پنجاب میں کابینہ کا. جو صوبائی بیوروکریسی ہے جس میں 4 بار تو خیر آئی جی تبدیل ہو چکے ہیں، وہاں کا کیا احوال ہے؟ وہاں پہ انسرٹینٹی کی کیا کیفیت ہے؟ وہاں بھی یہی کیفیت ہے. کبھی ایک محکمے میں کوئی سیکرٹری ہوتا ہے، اگلے دن وہ بدل دیا جاتا ہے. اور اگر آپ پہ گوشوارہ بنائیں تو بہت سے محکمے جو ہیں ان کے سیکرٹری بدلے گئے ہیں اور بدلے جا رہے ہیں. تو اب یہ اصل میں یعنی آپ دیکھیے کہ وہ جو اکبر نے کہا ہے نا، ڈور کو سلجھا رہا ہے اور سرا ملتا نہیں، فلسفی کو بحث کے اندر خدا ملتا نہیں. یعنی جو بنیادی بات کچھ اور ہے، سارا چارج خان صاحب نے اپنے پاس لے رکھا ہے. وہ وزیر اعظم بھی ہیں اور وزیر اعلیٰ بھی ہیں، اور ذمہ داری جو ہے وہ دوسروں پہ ڈالی جا رہی ہے اور احتساب دوسروں کا ہو رہا ہے. اور وہ بھی کیا تبدیلی ہے کہ آپ نے اپنے ایک ڈرائنگ روم سے کرسی اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھ دی، دوسری میز کو اٹھا کے ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھ دیا. وزیر تو وہی ہیں، ایک کا محکمہ ایک سے لے لیا دوسرے کو دے دیا. تو جو وزیر ہیں وہ تو نہیں بدل جائیں گے، ان کا مزاج بھی نہیں بدلے گا. ان میں سے بہت ایسے ہیں جن میں اہلیت ہی نہیں ہے کام کرنے کی، کچھ ناتجربہ کار بھی ہیں. تو بہت سے عوامل مل کر اس کا ایک پہلو شامی صاحب یہ بھی ہے نا کہ یہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت ہی باریک بینی سے پنجاب میں اپنی حکومت کی کارکردگی کا جائزہ لیتے ہیں، اور یقیناً ان کے سٹینڈرڈز جو ہیں انہوں نے اوپر رکھے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ بالکل ویسی یا اس سے بہتر پرفارمنس ہو جیسی شہباز شریف صاحب ان کی کابینہ کی تھی، جس کی وجہ سے وہ بڑے کوئک ایکشن لیتے ہیں. وفاق کی طرح انہوں نے پنجاب میں بھی مسلسل تبدیلی وہ کر رہے ہیں، مطلب وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھتے. اس کا ایک پہلو تو یہ بھی ہے نا. ہاں، یہ پہلو تو ایک اپنی جگہ ہے، لیکن اس کے اثرات جو ہیں وہ اچھے نہیں ہیں. کیونکہ پنجاب میں نواز شریف صاحب بھی براہ راست بہت کم دخل دیتے تھے، اور شہباز شریف صاحب جو تھے وہ اکیلے ہی حاوی تھے پوری کابینہ پہ. وہ اپنی کابینہ کی پرفارمنس کی وجہ سے اپنی پرفارمنس نہیں دکھا رہے تھے، بلکہ ان کی پرفارمنس کی وجہ سے ان کی کابینہ جو ہے اس کا بھی کچھ تاثر بیٹھا ہوا تھا. تو بنیادی بات تو یہ ہے کہ ہمارے عثمان بزدار اگرچہ کہ پہلے سے ان کے قدم کچھ جمے ہیں، کچھ وہ موو بھی کرنے لگے ہیں، کچھ ان کی کارکردگی کے بارے میں ان کا جو محکمہ اطلاعات ہے وہ بلیٹن بھی بڑے زور و شور سے جاری کرتا رہتا ہے. لیکن دیکھنے کی بات یہ ہے کہ لیڈر تو وہ ہیں. اگر ٹیم جو ہے وہ پرفارم نہیں کر پا رہی تو پھر اس کی ذمہ داری آپ صرف ٹیم کے تبدیلی کر کے تو نہیں آپ اس کو سمجھتے کہ یہ دوبارہ ان کو سونپ دی جائے گی.
ذمہ داری تو پھر انہی کو اٹھانی پڑے گی یا پھر خان صاحب کو خود اٹھانی پڑے گی کہ جو براہ راست وزیر اعلیٰ کا کام بھی کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. مجیب الرحمان شامی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کمرشل بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے قبائلی علاقے جو کہ اب خیبر پختونخوا کا حصہ بن چکے ہیں. پہلی بار وہاں پہ صوبائی اسمبلی کے الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. بہت امپورٹنٹ مقابلہ ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اس پورے علاقے میں کیا اب بھی پی ٹی آئی مقبول جماعت ہے, مذہبی جماعتوں کی کیا پوزیشن ہے, عمران خان زیادہ پاپولر ہے یا فضل الرحمان. ان سب کا فیصلہ ہوگا کل جب وہاں پہ صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہوں گے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. پاکستان کے قبائلی علاقے جب سے پہلے فاٹا کہلاتے تھے, پہلی بار وہاں پہ صوبائی اسمبلیز کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں. صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہے یہ خیبر پختونخوا کی اب وہ صوبائی اسمبلی ہے. اس کے لیے 16 نشستوں پر کل انتخابات ہوں گے. پچھلے سال 31 مئی کو فاٹا خیبر پختونخوا صوبے میں انضمام اس کا ہو گیا تھا اور اب قبائلی اضلاع کے عوام پہلی بار اپنے صوبائی اسمبلی کے ممبران منتخب کریں گے. ایک اندازے کے مطابق انتخابات میں 28,01,834 افراد اپنے ووٹ کا حق استعمال کریں گے اور یہ بہت ایک اہم مقابلہ ہوگا پاکستان میں, اور خاص طور پہ ان علاقوں میں سیاسی درجہ حرارت کو ناپنے کے لیے سب سے زیادہ امیدوار کھڑے کیے ہیں پاکستان تحریک انصاف نے, اور اس سے ایک امیدوار کم کھڑا کیا ہے جمعیت علماء اسلام نے. بہت مجموعی ماحول یہ ہے کہ ایک بڑا مقابلہ ہوگا پی ٹی آئی عمران خان اور مولانا فضل الرحمان کی جمعیت علماء اسلام کے درمیان. اس کے علاوہ اے این پی اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی بہت مؤثر انداز سے اس الیکشن میں شریک ہوں گے. ہر لحاظ سے ایک تاریخی واقعہ ہے اور جمہوریت اپنے پورے شباب پہ نظر آتی ہے پہلی بار فاٹا میں جہاں پہ صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں. اس اہم موقع کے لیے ہم نے دعوت دی ہے, ہمیں جوائن کر رہے ہیں ایک بار پھر پاکستان کے انتہائی معزز سینئر صحافی جناب رحیم اللہ یوسفزئی ہمارے ساتھ پشاور سے موجود ہیں. بہت بہت شکریہ رحیم اللہ صاحب. بڑی تاریخی اہمیت ہے, فار دا فرسٹ ٹائم ایور پروونشل اسمبلیز کے الیکشن ہو رہے ہیں جو پرانا ہمارا فاٹا ہوا کرتا تھا قبائلی علاقوں میں. جی یقیناً یہ ایک بہت ہی اہم ایک موقع ہے اور یہ جو انضمام ہوا ہے پچھلے سال وہ بھی مکمل ہو جائے گا, مکمل ہو رہا ہے. ظاہر ہے اس کے بعد پھر وہاں بلدیاتی انتخابات ہوں گے اور یہ 1 سال سے کم عرصے میں دوسری بار فاٹا کے عوام کو موقع مل رہا ہے کہ وہ ووٹ کا حق استعمال کریں. پچھلے 25 جولائی کو انہوں نے قومی اسمبلی کے 12 اراکین منتخب کیے تھے, ابھی یہ 16 اراکین صوبائی اسمبلی کے منتخب کریں گے تو ان کو بار بار موقع مل رہا ہے. تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں رحیم اللہ صاحب کہ یہ ان تمام علاقوں میں ایک طرح سے, اور بلکہ شاید کے پی میں, یہ اس وقت سیاسی مقبولیت کا امتحان ہے. کون سی جماعت, کون سی لیڈرشپ کتنی مقبول ہے, یہ اس کا امتحان ہے. اور آپ کی اطلاع کیا ہے, کتنے صاف شفاف الیکشن ہونے جا رہے ہیں؟ دیکھیں یقیناً یہ جو اس کے نتائج ہوں گے وہ ایک پیمانہ ہوگا کہ ابھی وہاں پہ کون سی سیاسی جماعت, کون سا رہنما مقبول ہے. پچھلی دفعہ جو انتخابات قومی اسمبلی کی 12 نشستوں کے لیے ہوئے اس میں پاکستان تحریک انصاف 6 نشستوں کے ساتھ سب سے آگے تھی اور دوسرے نمبر پر جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان, ان کی 3 نشستیں آئی تھیں, 1 پیپلز پارٹی کو ملی تھی اور 2 پشتون تحفظ موومنٹ کے امیدواروں کو ملی تھی جو کہ آزاد حیثیت سے انتخابات میں حصہ لے رہے تھے. یہ ایک بڑی ایک حیران کن بات ہے کہ وہ قبائلی علاقے جہاں پہ پہلے اکثر آزاد امیدوار منتخب ہوتے تھے, پچھلی بار ایک بھی آزاد امیدوار منتخب نہیں ہوا اور میرے خیال میں یہی جو ٹرینڈ ہے شاید وہ اس بار بھی ہوگا. سیاسی جماعتیں فاٹا میں کافی مضبوط ہو گئی ہیں, ساری سیاسی جماعتوں نے امیدوار کھڑے کیے ہیں. میرے خیال میں اصل مقابلہ تو یہ 2 جماعتوں کے درمیان ہے, پی ٹی آئی اور جے یو آئی ایف. لیکن اس بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ حلقوں میں اے این پی, کچھ میں پیپلز پارٹی, کچھ میں جماعت اسلامی اور پھر پی ٹی ایم کا بھی کچھ حلقوں میں اثر ہے. تو وہاں پہ بڑا ہی ایک ٹف مقابلہ ہوگا. اور یہ جو میرا سوال تھا کہ کیا آپ کا فیڈ بیک کیا ہے, کیا کچھ کیا جا رہا ہے یقینی بنانے کے لیے کہ یہ جو پہلی بار فاٹا میں صوبائی الیکشن ہو یہ صاف شفاف ہو؟ دیکھیں اس کے لیے تو الیکشن کمیشن نے ایک درخواست کی تھی اور پاکستان کی فوج جو ہے تو انہوں نے اپنی ڈپلائمنٹ کر دی ہے. فوجی جو ہیں وہ پولنگ سٹیشنز کے اندر بھی ہوں گے اور باہر بھی ہوں گے.
हालांकि इसके ऊपर पीपल्स पार्टी और ANP ने एतराज़ भी किया था, लेकिन चूँकि वहाँ पे सिक्योरिटी के हालात इतने अच्छे नहीं हैं तो ये ज़रूरी समझा गया कि वहाँ पर फ़ौज की ड्यूटी लगाई जाए। आप देखें इंतखाबी कैंपेन मुकम्मल तौर पर पुरअमन रही, इक्का दुक्का वाक़यात हुए, लेकिन मजमूई तौर पर सूरत हाल बड़ी पुरअमन है और मेरे ख़्याल में कल भी जो पोलिंग होगी वो पुरअमन माहौल में होगी। तो ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है उन इलाकों में जहाँ पर पहले मिलिटेंसी थी, दहशतगर्दी थी। अभी भी इक्का दुक्का वाक़यात होते हैं, लेकिन मजमूई तौर पर एक बहुत बड़ी तब्दीली आई है। सियासी दर्जा हरारत क्या है रहीमुल्ला साहब, क्या सियासी दर्जा हरारत है? देखें, मेरे ख़्याल में एक भरपूर इंतखाबी कैंपेन चलाई गई और वहाँ पे हमने देखा कि जलसे भी हुए। हालांकि थोड़ी मायूसी ये हुई कि जो अहम सियासी जमातें हैं उनके रहनुमा इन इलाकों में नहीं पहुँचे, उन्होंने ख़ुद इंतखाबी कैंपेन की क़यादत नहीं की, इसका शायद उनको नुकसान होगा। मगर इमरान खान साहब तो 2-3 बार पहुँचे ना साहब, इमरान खान साहब तो पहुँचे 2-3 बार, प्राइम मिनिस्टर तो पहुँचे थे। इमरान खान तो सारे 7 कबायली एजेंसों में गए, लेकिन वो इंतखाबी कैंपेन से पहले गए थे। पहले कोई वज़ीर आज़म जो है वो इन 7 साबका कबायली इलाकों में नहीं गया इस तरीके से। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी मोमन के ज़िले में गए थे, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि कुछ और जमातें जो हैं उनके अहम रहनुमा या उनके जो सीनियर लीडर हैं वो बहुत कम वहाँ पे गए हैं। और फिर ये है कि आवाम की बड़ी ही भरपूर शिरकत थी और ये ख़ास तौर पे ख़वातीन का हम देख रहे हैं कि मेरे ख़्याल में ख़वातीन का टर्न आउट ज़्यादा होगा। वहाँ पे सियासी जमातों को और उम्मीदवारों को ये खौफ है कि अगर 10% से ख़वातीन की कम पोलिंग हुई तो वो इलेक्शन कैंसिल हो जाएगा। और 2 ख़वातीन उम्मीदवार भी हैं, तो मेरे ख़्याल में पहले के मुकाबले में टर्न आउट भी बेहतर होने की उम्मीद है और ख़वातीन की शिरकत भी ज़्यादा होगी। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई हमारे साथ मौजूद थे। कमर से ब्रेक, उसके बाद हम जिक्र करते हैं लाड़काना के मुख्तलिफ अज़ला में बिलावल भुट्टो ज़रदारी के इन सियासी गढ़ में, पीपल्स पार्टी के सियासी गढ़ में एड्स के सैकड़ों मरीज़ अब वहाँ पर प्रॉपर केयर न होने की वजह से मौतें शुरू हो गई हैं, अमवात हुई हैं, एक बच्ची की मौत हुई है। इसकी बात करते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सियासी गढ़ लाड़काना और उसके अतराफ़ के अज़ला और इलाक़ों में HIV यानी कि एड्स के मर्ज़ की जो वबा है उसकी शोहरत पूरी दुनिया में हो चुकी है। बहुत ही सीरियस सिचुएशन है। सैकड़ों अफराद जिसमें से अक्सरियत बच्चों की है वो इस मर्ज़ का शिकार हो चुके हैं। और अब एक बहुत ही सीरियस खबर आई है, वहाँ पर एक बच्ची की मौत हो गई है लाड़काना में। ये बच्ची आसफ़ा के नाम से बताया गया है और उसकी क्योंकि वैक्सीनेशन नहीं हुई थी, वो इन्फेक्ट हुई इस वायरस से और अब उसका इंतकाल हो गया है। बिलावल भुट्टो के लिए तशवीशनाक बात होनी चाहिए कि लाड़काना में इलाज की मुनासिब सहूलत न मिलने पर 2 माह के अंदर HIV के शिकार 23 बच्चे फौत हो चुके हैं। 23 बच्चों की अमवात हो चुकी है। आपने ये बात कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी टॉप लीडरशिप से नहीं सुनी होगी। कभी ज़रदारी साहब ने इसकी बात नहीं की, कभी बिलावल ने बात की, किसी ट्वीट में आपने आसफ़ा भुट्टो या बख्तावर की किसी ट्वीट में आपने इसका जिक्र नहीं सुना। कभी मुराद अली शाह ने इस पर बात नहीं की। 23 बच्चे एड्स के शिकार हो चुके हैं, उनका इंतकाल हो चुका है, जिनमें उनकी छोटी बहन आसफ़ा की हमनाम 5 माह की नन्ही बच्ची आसफ़ा शामिल है, जो कि इसकी लेटेस्ट विक्टिम है। जब 4 रोज़ कबल HIV की शिकार नन्ही आसफ़ा लाड़काना में इलाज की सहूलत नहीं मिलने पर ज़िंदगी की आखिरी सांस ले रही थी, उस वक्त आसफ़ा भुट्टो अपने भाई बिलावल भुट्टो के साथ मिलकर रतोडेरो से थोड़े फासले पर घोटकी में ज़िमनी इलेक्शन के लिए पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार की इंतखाबी मुहिम चला रहे थे। लाड़काना में HIV एड्स के मरीज़ों का इजाफा ना रुकने वाला है और ये सिलसिला आज भी जारी है। सिंध एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के तहत रतोडेरो हॉस्पिटल में 3 माह के दौरान 3000 से ज़ायद अफराद की स्क्रीनिंग हो चुकी है, जिनमें 936 अफराद HIV पॉजिटिव उनकी तस्दीक हो चुकी है, जिनमें 800 बच्चे शामिल हैं। WHO ने रतोडेरो में एड्स के फैलाव को शदीद खतरे की अलामत करार दिया है और अपनी रिपोर्ट में कहा है कि दुनिया भर में किसी छोटे से इलाके में HIV के शिकार होने वाले बच्चों की सबसे बड़ी तादाद है। तमाम तल्ख हक़ाइक़ के बावजूद अब भी हुकूमत सिंध ने यहाँ इन बच्चों के इलाज का कोई बंदोबस्त नहीं किया है। लाड़काना के किसी हॉस्पिटल में भी इन्फेक्टिव डिजीज़ के इलाज का एक भी डॉक्टर मौजूद नहीं है।
ट्रेनीज डॉक्टर्स को मरीजों के इलाज पर लगा दिया गया है। लाड़काना और रत्तो डेरों में HIV के शिकार बच्चों के इलाज मुआवजे के बंदोबस्त के लिए ज़मीनी हक़ाइक़ क्या है, इसके लिए हम एक लाड़काना गए हमारे नुमाइंदे खुसूसी इख्तियार खोकर और उन्होंने ये रिपोर्ट तरतीब दी। रत्तो डेरो के असदुल्ला सुमरो शहर की मंडी में दिहाड़ी पर मजदूरी करते हैं। मजदूरी इतनी मिलती है कि घर का गुजारा मुश्किल से होता है। मकान किराए का है जहां वो अपने भाई के साथ रहते हैं। घर में 5 बच्चे हैं। असदुल्ला का ख्वाब तो इन बच्चों को पढ़ा लिखा कर एक बड़ा आदमी बनाना था, लेकिन उन्हें अचानक पता चला कि इनके 3 बच्चे HIV एड्स के मरीज हैं। दोनों मरीज बच्चियां 4ठी जमात और बेटा दूसरी जमात का तालिब इल्म है। इसी मर्ज में मुब्तला इनके भाई की एक बच्ची चंद रोज कबल अल्लाह को प्यारी हो गई। उसको भी नहीं मिली थी टाइम पे दवाई, तो बोलते थे यहाँ नहीं है। बाद में 3 मसले, ये 3 महीने के बाद उसकी टेस्ट हुई आगे लाड़काना में, उधर उसको निकली थी। अभी तक जो नहीं मिली तो वो फोत हो गई। ये रतिद्रो है, यहाँ जो है दवाइयाँ है ही नहीं, तो हमको भेजते हैं लाड़काना जाओ। असदुल्ला के घर से चंद कदमों के फासले पर कायम रत्तो डेरो अस्पताल में HIV एड्स के मरीजों की तशखीस का अमल पिछले 2.5 माह से जारी है। इस इलाके में ताहाल तकरीबन 800 बच्चों की HIV मर्ज में मुब्तला होने की तस्दीक हो चुकी है। इस सरकारी अस्पताल में बच्चों के इलाज के कायम करदा खुसूसी वार्ड का सूबाई वज़ीर सेहत अजरा पेचुओ ने 1.5 माह पहले इफ्तिताह किया था, लेकिन ये वार्ड आज तक चल नहीं सका। ये सील है ऑक्सीजन के लिए। जी जी बिल्कुल, मतलब यूज़ नहीं हुआ। तो ये मतलब ये जो हम जैसे लोग आते हैं उनको दिखाने के लिए रखा गया है। ये पूरा ये सेक्शन लेबॉर्ट्री का है। यहाँ पे डिफरेंट इसके सेक्शन होंगे, टेस्टिंग के इक्विपमेंट्स भी होंगे जो आपको नज़र आएंगे इंशाल्लाह कुछ दिनों में। अब डॉक्टर साहब बैठे हैं आपके सामने ना, यहाँ इस रूम में बैठे हैं, डेली बेसिस पे वो आते हैं। आप स्पेशलिस्ट हैं HIV एड्स के? हमें अभी रखा है तकरीबन 1 मंथ हुए, फिर 3 दिन की ट्रेनिंग थी, पर अभी इतना पता नहीं चलता शुरू में। जो शुरुआती देते हैं उनको फिर लाड़काना रेफ़र करते हैं। इसलिए हमने रुख किया चिल्ड्रन अस्पताल लाड़काना का, जो इस इलाके में बच्चों का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल है। ये HIV की OPD है। यहाँ से रेफर होके आते हैं बच्चे, रत्तो डेरो से आते हैं, मुख्तलिफ शहरों से आते हैं। यहाँ डायरेक्टली यहाँ जो आते हैं HIV टेस्ट के लिए, वो हम टेस्ट करते हैं। HIV टेस्ट करते हैं और उसके बाद इसमें जो है ना वो CD4 करते हैं। अगर वो आ गया, पॉजिटिव आ गया, तो हम उसकी ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। ये जो बच्चे आपके पास आ रहे हैं ज़्यादातर, ये क्या सारे सिर्फ रत्तो डेरो से आ रहे हैं या कहीं और से भी ये पेशेंट आ रहे हैं HIV के? नहीं, सारे NTR से आ रहे हैं, शहजादकोट से, कंबर से और एयरपोर्ट से भी आ रहे हैं। मोस्टली रत्तो डेरो के हैं, बस NTR से सब आ रहे हैं, हर डिस्ट्रिक्ट से। क्या एक्सपर्टी क्या है आपकी, क्या एक्सपर्टी है इसमें? HIV में क्या है ट्रेनिंग की? हमने ट्रेनिंग की है 2 हफ्ते। 2 हफ्ते की? आप बेसिकली MBBS डॉक्टर हैं? जी जी। ये जो बच्चे हैं ज़ाहिर है कॉम्प्लिकेटेड केसेस भी होंगे ना, तो इनके इंडोर एडमिशन की आपके पास फैसिलिटी है? वो दिखाएंगे हम? चलो। ये हमारा है न्यूट्रिशन रिहेबिलिटेशन वार्ड प्लस HIV वार्ड। खीर जी दिखाएं तो। ये है, ये इंजेक्शन है जो हम बच्चों को लगाते हैं। ये तो आम सिरिंज है, ऑटोलॉग सिरिंज नहीं है। हुकूमत सिंध ने 2010 में एक कानून पास किया था कि पूरे सूबे के अंदर ऑटोलॉग सिरिंज के अलावा और कोई सिरिंज इस्तेमाल नहीं हो सकती। लेकिन आज हम इस लाड़काना का ये जो बच्चों का वार्ड है यहाँ मौजूद है, लेकिन आज भी यहाँ ये आम जो सिरिंज इस्तेमाल होती है वो इस्तेमाल हो रही है। HIV के पेशेंट हैं, बच्चे हैं, उनको इन बच्चों के साथ आप रखते हैं, इसमें कोई क्लिनिकली या मेडिकली कोई प्रॉब्लम नहीं है? यहाँ हमारा ये वार्ड जो है ना वो HIV के लिए पर्टिकुलर आइसोलेशन वार्ड HIV के लिए। आज अंदर आ जाए, अंदर आ जाए। नहीं, ये तो इस्तेमाल में नहीं है ना। अभी इस्तेमाल में नहीं है। वैसे इतनी गर्मी है, इतनी यहाँ लाड़काना में, यहाँ ऐसी है, ये तो इस्तेमाल में नहीं है। दवा न लगे। अच्छा। 5-6 चक्कर बैठूँ तो दवा संग लगे ही नहीं। इस भाई का ये कहना है कि ये बच्चा HIV का पेशेंट है, 4-5 बार यहाँ पर आए हैं, दवाई यहाँ से मिलती है, लेकिन वो दवाई असर नहीं कर रही। HIV एड्स के बड़े मरीजों के इलाज का मरकज़
सिविल अस्पताल लाड़काना में कायम है, जहां सिंध एड्स कंट्रोल प्रोग्राम लाड़काना के इंचार्ज डॉक्टर होलाराम बैठते हैं। यहाँ पर लाड़काना में इन्फेक्टिव डिजीज का कोई स्पेशलिस्ट है? जनरल फिजिशियन तो होते, जनरल फिजिशियन हैं पीट्स के, बाकी इन्फेक्टिव डिजीज के स्पेशलिस्ट कोई भी नहीं है। जो अभी वो जो ट्रेनिंग हुई है वो तो अभी उसको आप स्पेशली कह सकते हैं। स्पेशलिस्ट तो अलग एक पूरा ज़ाहिर है, उसका प्रोटोकॉल है, उसके एक पूरी डिग्री होती है ना डॉक्टर साहब। बहरहाल डिग्री आपकी इस बात सही है, आप डिग्री किसी को नहीं है। लाड़काना में इलाज की मुनासिब सहूलत ना मिलने पर 2 माह के अंदर HIV के शिकार 23 बच्चे फौत हो चुके हैं। इन मासूम बच्चों को क्या खबर कि इनके हुक्मरानों को सियासत से फुर्सत ही नहीं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। सियासतदानों की करप्शन हमारा एक मकबूल सब्जेक्ट है। इस प्रोग्राम में आप अक्सर देखते हैं, शायद ही कोई दिन होता हो जब सियासतदानों से वाबस्ता करप्शन के इल्ज़ामात पर कोई सेगमेंट हमारे यहाँ ना हो, हम उस पर बात ना कर रहे हो। एक सहाफ़ी की हैसियत से भी मैंने हज़ारों स्टोरीज़ लिखी हैं इन करप्शन के वाक़यात में, जिसमें से एक बड़ी तादाद सियासतदानों की करप्शन के वाक़यात हैं। सैकड़ों प्रोग्राम हम कर चुके हैं इन्हीं मामलात के हवाले से। यकीनन हमारा इस सिलसिले में एक साइजेबल तजुर्बा है जिसकी बुनियाद पर हम ये प्रोग्राम करते हैं और इसमें मौज़ूआत को उठाते हैं। गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, सियासतदानों के ख़िलाफ़ एक भरपूर ऑपरेशन चल रहा है, एंटी करप्शन ऑपरेशन, और नैब की सरकर्दगी में ये सारे मामलात सामने आ रहे हैं। बहुत अच्छे वाक़यात होते हैं, बहुत अच्छे इसमें एक्शन भी हो रहे हैं जिसका जिक्र हम इस प्रोग्राम में बारहा करते रहते हैं। मगर एक ऐसा मामला है जिसमें हम समझते हैं कि यकीनन कोई दाल में काला है, और वो है गिरफ्तारी कल जो साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी की हुई है। जनाब शाहिद खान अब्बासी वज़ीर पेट्रोलियम की हैसियत से, वज़ीर आज़म की हैसियत से, और इससे पहले भी जब वो वफाकी काबीना के वज़ीर रहे हैं, मैंने नहीं देखा कि उन पर किसी भी हमारे ज़रिए से उन पर फाइनेंशियल करप्शन का इल्ज़ाम कभी भी लगा हो। ये मैं पूरी ज़िम्मेदारी से बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं इतने पूरे तवील अरसे के दौरान जब भी हमने इन मौज़ूआत का जिक्र किया है, शाहिद खान अब्बासी यकीनन वो शख्सियत है जिन पर फाइनेंशियल करप्शन के हवाले से मैंने कभी कोई मोतबर इल्ज़ाम नहीं सुना है। यकीनन दूसरे सियासतदानों के हवाले से जो मसाइल हैं वो अपनी जगह होंगे, लेकिन पाकिस्तान में क्लीन नीट सियासत करने वाले लोगों की तादाद कम है, इसलिए उनको संभालना ज़रूरी है। और इसीलिए मैंने ज़रूरी समझा कि हम इस मामले में अपना मौक़िफ़ सामने रखें और इस हवाले से मुंसलिक जो अहम तरीन सवालात हैं उन्हें उठाएँ। शाहिद खान अब्बासी या उनके जैसे चंद सियासतदान जो यकीनन नीट क्लीन सियासतदान हैं, जिनका एक अपना कैरियर है, जिनका अपना बिजनेस है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर वो सियासत में आते हैं और पाकिस्तान में एक सियासी प्रोसेस का हिस्सा बनते हैं तो हमें उन्हें संभालने की ज़रूरत है। शाहिद खान अब्बासी उनमें से यकीनन एक शख्सियत है। कल उनको गिरफ़्तार किया गया, एक और कोशिश की गई साबिक वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल को गिरफ़्तार करने की। डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल गिरफ़्तार नहीं हुए। आज सिंध हाई कोर्ट ने उनकी अबूरी ज़मानत दे दी। यकीनन मिफ्ता इस्माइल भी उन शख्सियात में शामिल हैं जो एक डिस्टिंग्विश्ड बिजनेस फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, और फाइनेंशियल करप्शन के इल्ज़ामात उनके हवाले से भी मैंने कभी नहीं सुनी। लेकिन अभी हम फोकस करेंगे जनाब शाहिद खान अब्बासी को, जिन्हें आज नैब ने इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में जज मोहम्मद बशीर के रूबरू पेश कर दिया, जहां पर नैब ने शाहिद खान अब्बासी का 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की, जिस पर जज बशीर ने शाहिद खान अब्बासी से इस्तफसार किया आप क्या चाहेंगे, जिस पर जनाब शाहिद खान अब्बासी ने जो उनसे एक्सपेक्ट किया जा सकता था, जो मैं समझता था कि वो जवाब देंगे, उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूं कि 90 रोज़ का जिस्मानी रिमांड दें ताकि नैब को LNG के केस समझा दूँ। अभी तक नैब को LNG केस समझ नहीं आया है। अदालत ने शाहिद खान अब्बासी का 13 रोज़ा रिमांड मंजूर कर दिया। एहतसाब अदालत ने नैब हुकाम को हुक्म दिया कि शाहिद खान अब्बासी को 1 अगस्त को दोबारा पेश किया जाए। बाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए आज साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी ने कहा कि मुझ पर झूठा और बेबुनियाद केस बनाया गया है। वादा बाम दुआओं पे केस नहीं बनते मेरे भाई, हक़ाइक़ है तो केस बना। केस तो बिल्कुल जाली है, तो नैब क्या करेगा बेचारा। ये केस नैब का नहीं है, ये एक जाली केस है जिसकी कोई हकीकत नहीं है, हक़ाइक़ में कोई ताल्लुक नहीं है। ये सिर्फ आज जमहूरियत को दबाने के लिए बनाया जा रहा है, और ये बदनसीबी है कि जो काम अमरीत करनी थी आज जमहूरियत कर रही है। तो ये बुज़दिल वज़ीर आज़म इमरान खान है,
इसको समझ आ जाएगी। सिफर बटा सिफर है, सिफर बटा सिफर। इसी मामले के हवाले से जिस पर कि ये केस बनाया गया, यानी कि LNG टर्मिनल का वाक़या, ये बहुत अहम मामला है। पाकिस्तान को LNG की ज़रूरत थी, LNG को पाकिस्तान में उतारने के लिए टर्मिनल की ज़रूरत थी, और ये फिर गुज़िश्ता हुकूमत का ये काम था, उनका ये इरादा था कि हमें LNG ही पाकिस्तान की एनर्जी की ज़रूरत को पूरा कर सकती है, और इसके लिए फिर ये टर्मिनल बनाने का फ़ैसला हुआ, क्योंकि इसके बगैर LNG की इम्पोर्ट नामुमकिन थी। और फिर उसके लिए जो भी प्रोसेस हुआ, उसको बाद में जब ये LNG टर्मिनल दिया गया, वो एंग्रो को दिया गया। एंग्रो पाकिस्तान का नामी ग्रामी बिजनेस ग्रुप है, टॉप बिजनेस ग्रुप है, पाकिस्तान का इंतहाई अच्छी शोहरत वाला बिजनेस ग्रुप है। और फिर उसने 11 महीनों के अंदर रिकॉर्ड टाइम में, शायद वर्ल्ड रिकॉर्ड टाइम में इस LNG टर्मिनल को बना दिया, जिस पर आज शाहिद खाकान अब्बासी को गिरफ्तार किया गया है, जिन नैब ने उनके खिलाफ ये मुकदमा कायम किया है। इस टर्मिनल के हवाले से और LNG के तमाम मामलात के हवाले से हमने दर्जनों प्रोग्राम किए हैं और इस मामले को बारहा उठाया है। मिसाल के तौर पे इस LNG टर्मिनल का मामला, जिसमें जनाब शाहिद खाकान अब्बासी को गिरफ्तार कर लिया गया है, इस मामले के हवाले से, LNG के पूरे हवाले से मैंने बात की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इन तमाम मामलात के हवाले से सबसे मुस्तनद और बहुत ही ऑनरेबल पॉलिटिशियन, शाहिद खाकान अब्बासी की तरह से बहुत ही ऑनरेबल पॉलिटिशियन है, PTI से ताल्लुक़ है, जनाब असद उमर से। इस मामले के हवाले से, यानी कि इस टर्मिनल के हवाले से असद उमर ने मुझे बराह रास्त जवाब दिया था। सबसे बड़ा मसला है हमारी तवानाई के शोबे के हवाले से, वो LNG का है, और हम इस वक्त एक बहुत बड़े प्लान में जा रहे हैं, जिसकी कि हमारी पूरी नस्लों ने उसकी जिम्मेदारी भी लेनी है और फिर उसकी अदायगियाँ भी करनी है और उसको सहना है। इसमें आपका क्या मशवरा होगा कि LNG के मामले में आपकी भी तसल्ली हो और हमारी नस्लों को भी इसमें कोई शिकायत ना हो? अगर आप अच्छे फैसले करने चाहते हैं तो वो एक शफाफ तरीके से करें, लोगों को नजर आए कि किस तरीके से फैसला किया जा रहा है, ना प्रोफेशनलिज्म नजर आए। पूरी चेन के अंदर प्रोफेशनलिज्म ये कहां थी कि वो जो टर्मिनल कॉन्ट्रैक्ट था उन्होंने वो एंग्रो LNG को दे दिया, उन्होंने 330 दिन के अंदर वो टर्मिनल बना के इनको दे दिया। एंग्रो LNG को दे दिया, 330 दिन में उन्होंने टर्मिनल बना के दे दिया। सबसे ज्यादा प्रोफेशनलिज्म इसमें नजर आई, और आज इसी प्रोफेशनलिज्म के नतीजे में शाहिद खाकान अब्बासी नैब में गिरफ्तार है। बारहा इस प्रोग्राम में हमने शाहिद खाकान अब्बासी को कन्फ्रंट किया है इन LNG के मामलात के हवाले से, इस टर्मिनल के हवाले से, क्योंकि खुद हमारे जहन में ये सवालात थे, क्योंकि जो LNG का जो ठेका दिया गया है वो किया गया है, वो कतर की गवर्नमेंट से किया गया है, और ये बारहा ये सवाल मेरे जहन में था कि अगर कोई करप्शन का मामला है तो क्या कतर की हुकूमत ने करप्शन की है और कोई कमीशन या किकबैक्स दिए हैं? दूसरी जानिब अगर टर्मिनल का मामला है LNG का, तो क्या एंग्रो ने कोई करप्शन की है और क्या कोई किकबैक दिए है? क्योंकि अगर इस मामले में करप्शन हुई हो जिसका अब नैब ने इल्ज़ाम लगाया, तो इसका यकीनन दूसरा जो एंड है वो तो एंग्रो है। तो क्या एंग्रो ने इस मामले में करप्शन करके ये ठेका हासिल किया है? इस बारे में हमने कई बार शाहिद खाकान अब्बासी को इस प्रोग्राम में कन्फ्रंट किया। LNG प्रोसेस का मैं जिम्मेदार हूँ, किसी ने सवाल करना है मुझसे करे। आप इस मुल्क के तमाम जो सो कॉल्ड एनर्जी एक्सपर्ट्स हैं एक तरफ बिठा लें, मैं जवाब देने को तैयार हूँ। अब जहाँ तक टर्मिनल की बात है, बिड प्रोसेस से आया, इंटरनेशनल कंसल्टेंट्स हायर किए गए, बिड कराई गई, बिड प्रोसेस के ज़रिए प्राइस आई। तो मेरी हुकूमत से गुजारिश ये है, मुझे कैबिनेट बुला के पूछ ले, ECC पूछ ले, असेंबली में पूछ लें, कमेटीज़ में पूछ लें, नैब से करा लें, जिससे मर्जी करवा लें। ये पाकिस्तान के लिए उस वक़्त बेहतरीन सौदा था, इससे कम पॉसिबल नहीं था, और ये लोएस्ट प्राइस थी उस वक़्त कतर ने जो किसी मुल्क को दी थी। कोई शख्स ये कहे कि इसमें करप्शन है, तो मतलब ये है कि हुकूमत कतर जो है वो कमीशन पे कर रही है। मैं हल्फिया बयान आज भी आपके सामने भी कह रहा हूँ, हल्फिया बयान दे सकता हूँ कि इस मायदे में किसी किस्म का ना कोई एजेंट है, डायरेक्ट हमने नेगोशिएट किया और दुनिया की बेस्ट प्राइस हमने हासिल की। आप ये हमेशा इसरार रहा शाहिद खाकान अब्बासी का, और अब वो नैब की तहवील में उन्होंने कहा कि मुझे 90 दिन का मेरा रिमांड दें, मैं साबित करूँगा कि ये हमने स्पिक एंड स्पैन एक करप्शन फ्री माहिदा किया है। और जैसे कि मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मेरे लिए ये बात बहुत ही अहमियत की हामिल है कि क्या वाकई अगर LNG का माहिदा है तो करप्शन, कतर की हुकूमत ने करप्शन की, उन्होंने एक कमीशन दिए, या दूसरी जानिब हमारे इस मुमताज़ और बहुत ही काबिल कदर बिजनेस ग्रुप
एंग्रो ने कोई करप्शन की और उनके चीफ एग्जीक्यूटिव ने कोई रिश्वत दे के ये सौदा हासिल किया। ये बहुत ही क्रिटिकल मामला है, इसको देखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन शाहिद खाखान अब्बासी के हवाले से मैंने कभी नहीं देखा कि कोई वो ऑस्टेंटेशियस उनका लाइफ स्टाइल हो, वो कोई प्रोटोकॉल में चलते हों, कोई उनका बहुत ही जैसा कि आम वज़रा का स्टाइल होता है वो स्टाइल हुआ करे। शाहिद खाखान अब्बासी 1 अगस्त 2017 को प्राइम मिनिस्टर भी बन गए थे जनाब नवाज शरीफ के जाने के बाद। उसके बाद भी हमने देखा कि कभी भी वो प्राइम मिनिस्टर हाउस में नहीं रहे और ना कभी उसका शोहरा किया, ना ही कभी उसका कोई उन्होंने ढंडोरा पीटा। और इस्लामाबाद में मौजूद वो अपने घर में रहते थे और सुबह वो अपने ऑफिस आ जाते थे, रात को अपने घर चले जाते थे। कभी भी उनके पीछे गाड़ियों के काफिले नहीं हुए। मिनिस्टर की हैसियत से, प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से वो बहुत ही सादा होते थे। इंटरनेशनल टूर्स पे भी हमने देखा है लोगों को, चश्मदीद गवाह देखा है कि वो टैक्सीज़ में ट्रैवल किया करते थे, एयरपोर्ट से टैक्सी में आते थे, टैक्सी में जाते थे। इस लिहाज से वाकई एक मिसाल कायम की थी शाहिद खाखान अब्बासी ने। मैं शाहिद खाखान अब्बासी के दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा। हमारी अपनी राय है कि इम्कान कम है कि शाहिद खाखान अब्बासी किसी किस्म की फाइनेंशियल करप्शन में इन्वॉल्व हो। ना ही उनकी शनाख्त ऐसी है, ना ही उनकी शोहरत ऐसी है, और यही हमारा तजुर्बा कहता है। लेकिन जानते हैं पाकिस्तान की इंतहाई अहम इंडिपेंडेंट शख्सियात से, तजियाकारों से, जो कि इन मामलात पे बहुत ही एक्सपीरियंस राय रखते हैं, और हमने उनसे पूछा कि उनके ख्याल में शाहिद खाखान अब्बासी की पहचान क्या है। मैं देखना चाहता था कि क्या मेरी जो इस सिलसिले में एनालिसिस या तज्जिया नतीजा है, क्या वो दूसरे लोगों से भी हम आहंग है या नहीं। आप भी सुन लीजिए। मेरे ख्याल में उनकी शोहरत अच्छी रही है। कभी उनकी सियासत के दौरान हमने ये नहीं देखा कि वो बदअनवानी में मुलविस हों या उनके बारे में अमूमी तासुर ये हो कि उन्होंने करप्शन की है। हमेशा से मेरा ख्याल ये है कि ईमानदारी से उनके ख़ानदान ने पैसा बनाया है, एयरलाइन कायम की है या दीगर उनकी बिज़नेस रही है पाकिस्तान में या पाकिस्तान के बाहर। मेरे ख्याल में एतमाद हमारा बिल्कुल उठ जाएगा अगर हमारे सामने कोई ऐसे सबूत आ जाए कि शाहिद खाखान अब्बासी साहब करप्शन में मुलविस रहे हैं। अभी तक मेरा ख्याल ये है कि उनके ख़िलाफ़ जो इल्ज़ामात हैं बेवज़न हैं और गलती वो कर सकते हैं, कोई ऐसा फ़ैसला कर सकते हैं जो कानून के मुताबिक उनके नज़दीक ना हो। लेकिन जानबूझकर उस अंदाज से करप्शन जिस अंदाज में पाकिस्तान में सियासी ख़ानदान, कुछ सियासतदान और नौकरशाही के लोग कर रहे हैं, उसमें कभी भी शाहिद खाखान अब्बासी साहब मुलव्विस नहीं पाए गए। मेरे नज़दीक वह आज भी पाकिस्तान में एक दयानतदार शख्स के तौर पर पहचाने जाते हैं। उनके बारे में कोई शक की निगाह से भी नहीं देख सकता। तो जिस अंदाज से उन्हें गिरफ़्तार किया गया है, हमें भी हैरानगी हुई, उनको भी हैरानगी हुई होगी, और इसीलिए तो कुछ सवालात भी उठाए जा रहे हैं, क्या वाकई वो करप्शन में मुलव्विस हैं या कोई और मकासद हो सकते हैं। देखिए, ये बड़ा मुश्किल होता है कि कहना किसी के माली मामलात की क्या सूरत हाल है, क्या पहचान है, क्योंकि माली मामलात के तो बड़े मुख्तलिफ पहलू होते हैं। लेकिन ये बात कहना सही होगा कि बज़ाहिर जब आप उनको देखते हैं तो वो बेहद सादा शख्सियत के मालिक और बहुत सादा उनका तरीक़ाकार था। जब वो प्राइम मिनिस्टर थे, हम मुतअद्दिद मरतबा उनके यहाँ गए उनको इंटरव्यू करने वगैरह, तो उनका घर बड़ा सिंपल, स्ट्रेट फॉरवर्ड और ना कोई ज़्यादा शोर शराबा ना कुछ, और वो रहे भी वहाँ, एक दिन भी पीएम हाउस नहीं रहे। और उनका जो रहना सहना, उनका जो यानी कि द वे ही ड्रेस्ड अप, बड़ा क्लियर था कि वो बहुत सादा तबीयत के शख्स हैं। और जो उनकी फैमिली को जितना हम जानते हैं, वो बच्चे उनके काम करते हैं, कोई शायद ऑक्सफर्ड में पढ़ रहा है, कोई यहाँ कुछ वहाँ, तो बेसिकली बड़े सादा। और ये जो नज़र आती है चीज़
جہاں تک مالی معاملات کا تعلق ہے اس پر میرا خیال ہے کہ میرے پاس تو کوئی طریقہ نہیں کہ بتاؤں، کیونکہ نہ میں نے ان کے بینک اکاؤنٹس دیکھے، نہ میں نے ان کا کچھ دیکھا ہے۔ ہاں البتہ جو ان کے جو چیزیں انہوں نے اپنے اس میں الیکشن ڈاکیومنٹس میں جو نامینیشن پیپرز میں ڈالی وہ سب کے سامنے ہیں، اور وہ آئی تھنک ان کی جو کمپنی ہے اس کے ٹیکس پیئر وغیرہ ہیں، بٹ بیونڈ دیٹ کہنا مشکل ہوگا۔ دیکھیے کامران صاحب، اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی جو ریپوٹیشن ہے وہ ایک صاف ستھرے شخص کی ہے، ایک ایسا شخص جس کی انٹیگریٹی پہ سوال میں نے تو کبھی اٹھتے نہیں سنا اور نہ ہی شاید آپ نے سنا ہوگا۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کو سیاست میں بہت لمبا عرصہ ہو گیا ہے اور وہ بڑے ہی ایک کامیاب سیاستدان ہیں، کیونکہ اپنے حلقے سے وہ مستقل جیتتے آ رہے ہیں اور ایک ہی جماعت کے ساتھ رہے ہیں، یعنی وہ یہ ان لوگوں میں بھی ان کا شمار نہیں ہوتا جو آئے دن جو ہے وہ ایک پارٹی سے دوسری پارٹی پہ چھلانگ مارتے ہیں۔ تو ان کا جو سیاسی ٹریک ریکارڈ ہے وہ صاف ستھرا ہے اور وہ قابل عزت ہے۔ اس کے بعد جب ان کی جو پرفارمنس رہی ہے میرا خیال ہے اس میں بھی شاید ہی کوئی شخص ایسا ہوگا جو کہے گا کہ انہوں نے جب بھی کوئی اس طرح کا ذمہ داری جو ہے وہ سنبھالی ہے تو اس کو آسان طریقے سے ادا نہیں کیا۔ ان کی پرفارمنس، ان کی کمپٹنس جو ہے وہ سب کو معلوم ہے، اور ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک ڈوئر ہیں، وہ کام کر کے دکھاتے ہیں، اور اس کی ایک ایگزامپل یہ وہ پروجیکٹ ہے جس میں آج کل ان کو گرفتار کر کے اور اس کے ساتھ تفتیش ہو رہی ہے۔ تو واقعی میں بڑی حیرت کی بات ہے، ہماری سیاست میں بہت سارے سیاستدان ایسے ہیں جن پہ انگلیاں اٹھ سکتی ہیں، جن پہ سوال اٹھائے جا سکتے ہیں، لیکن شاہد خاقان عباسی ایک ایسے سیاستدان ہیں جن پہ میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں کوئی بھی یہ انگلی اٹھائے گا کہ ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے اس میں کہیں نہ کہیں فائنینشیل irregularity نظر آتی ہے۔ دیکھیے جنرلی ریپوٹیشن تو ان کی اچھی رہی ہے، چاہے ایز اے منسٹر یا پرائم منسٹر اس کو ہم دیکھ لیں، لیکن میں اگین یہ کہوں گا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ جو مقدمہ بنا ہے ہم ٹوٹلی اس مقدمے کو صرف اس بنیاد پہ ریجیکٹ کر دیں کہ جی کسی کی ریپوٹیشن اچھی رہی ہے، لیکن جو ایک پرسیپشن ڈیولپ ہوا ہے اس حوالے سے اوور آل جو جتنے مقدمات ایک کے بعد دوسرے مقدمات میں گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اس سے ظاہر ہے یہ تاثر ابھر رہا ہے کہ شاید کیسز تو اپنی جگہ موجود ہیں لیکن اس میں گرفتاریوں میں جس طریقے سے تیزی آئی ہے اس کا مقصد کیا محض جو ہے بلا امتیاز احتساب ہے، یا اس میں ایک عنصر یہ بھی شامل ہے کہ جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی سرکردہ شخصیات ہیں ان کو گرفتار کر لو مقدمات میں، مقدمات چلتے رہیں گے، سال چلے، 1.5 سال چلے، 2 سال چلے، اس میں مقدمات میں پھنسا دو ان کو۔ اب میں ایگزیکٹلی جو ان پہ اسپیسیفک چارج لگا ہے شاہد خاقان عباسی پہ، چارج سے مراد یہ کہ ان پہ الزام لگا ہے اس پہ، اس کے حوالے سے 2 رائے پائی جاتی ہیں کہ اس میں irregularity ہوئی ہے، اس میں قواعد اور ضوابط کی خلاف ورزی ہوئی ہے، لیکن شاہد خاقان عباسی بہت اسٹرانگلی اس کیس کے اوپر اپنا دفاع کرتے ہیں اور یہاں تک اسٹینڈ وہ کر رہے ہیں، اور آج بھی انہوں نے یہ اسٹینڈ کیا ہے کہ جی وہ خود اس کیس کا دفاع کریں گے۔ یہ ریئرلی ہوتا ہے کہ آدمی خود کھڑے ہو کے کہے کہ جی میں خود اس کیس میں جو ہے وکیل ہوں اور میں خود اس کا دفاع کروں گا۔ دوسری بات یہ کہ انہوں نے یہ بھی ایک غیر معمولی اور انپریسیڈنٹڈ ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے کہا کہ نہ میں بیل بیفور اریسٹ لوں گا اور نہ میں اریسٹ کے بعد ضمانت لوں گا، یعنی وہ چاہتے ہیں کہ یہ کیس چلے اور جلد سے جلد چلے اور اس کی یہ کیس کسی نتیجے پر پہنچے۔ اب اسی موضوع پر ہم ایک تفصیلی انالیسز حاصل کرتے ہیں، رائے حاصل کرتے ہیں، اور ہمیں اب جوائن کر رہے ہیں پاکستان کے ایک اور بہت ہی ممتاز اور مستند پولیٹیکل افیئرز انالسٹ ہیں، طویل عرصے سے پاکستان کی سیاست کا مشاہدہ کر رہے ہیں اور بہت ہی انڈیپینڈنٹ اینگل سے ہمارے ساتھ ہیں جناب مشرف زیدی۔ بہت بہت شکریہ مشرف زیدی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ ابھی اس پروگرام میں میرے اپنا ایک ایکسپیرینس اور جو کچھ تھا میں نے اس کی بیسس پہ یہ گزارشات کی ہیں کہ شاہد خاقان عباسی کی جو پرسنالٹی ہے، جو ہمارا ایکسپیرینس ہے، اس میں وہ فائنینشیل کرپشن والا آدمی مجھے نہیں لگا ہے کبھی بھی، اور اس کی اپنی ایک بڑی سادہ سی پہچان ہے۔ پھر ہمیں جوائن کیا نسیم زہرا نے،
मज़हर अब्बास साहब ने, प्रोफेसर रसूल बख्श रईस ने, फ़हद हुसैन ने, ये पाकिस्तान के बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड जर्नलिस्ट हैं, उन सब की यही राय है कि शाहिद खाकान अब्बासी को नैब ने पकड़ा तो है और करप्शन के इल्ज़ाम में पकड़ा है, इसमें जो है ये फेयरनेस की जो परसेप्शन है वो नज़र नहीं आ रहा। क्या आप भी इसी राय के हामी हैं या आपकी अपनी कोई और दूसरी राय? नहीं, मेरा भी यही व्यू है कि उनकी जो रेप्यूटेशन है, जो उनका रहन सहन है, जो उनका अंदाज़ है, चाहे बरसर इक़्तिदार में हो या वो अपोजिशन में हो, चाहे वो आजकल हो जिस वक्त काफ़ी ज़्यादा उन पर प्रेशर था, और अब ज़ाहिरी बात है उनका जो रद्द अमल है, जो तौर तरीक़ा है, उससे ये नहीं लगता कि वो किसी तरह से डरते हैं इस पूरे अमल से। और ये जो उनका फ़ैसला है कि वो मुकम्मल तौर पे अपनी जो वकालत है वो ख़ुद करेंगे, ये शायद आपने भी उनको कहते हुए सुना हो, मैंने भी सुना है कि उनको ये एतमाद है कि उनसे ज़्यादा इस मौजू पर पाकिस्तान में कोई शख्स नहीं है जो इस चीज़ को, ये जो ख़ास तौर पे LNG और ब्रॉडली जो पावर की डायनामिक है पाकिस्तान में, जो एक फुक़दान था, इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस था, वो क्यों पैदा हुआ, उसको किस तरह ठीक करना था, और फिर LNG का उसको ठीक करने में क्या रोल था, और क्यों शाहिद खाकान अब्बासी ने फिर वो फ़ैसले किए जिनके तहत फिर ये LNG टर्मिनल बना, वो रेट्स तय हुए, जो रेट्स तय किए गए, वो पेमेंट्स हुई जो और मुशर्रफ साहब, इसमें मेरे नज़दीक जो एक बड़ी अहमियत की बात है, इसमें दो पार्टनर्स हैं, यानी कि एक जानिब हुकूमत पाकिस्तान, शाहिद खाकान अब्बासी, दो बड़े कॉन्ट्रैक्ट हैं। एक हमने LNG परचेस का कॉन्ट्रैक्ट किया कतर की हुकूमत से, GTU कॉन्ट्रैक्ट है, कतर की हुकूमत से बराह रास्त हमारा माहिदा हुआ है। टर्मिनल बना है, असद उमर कहते हैं कि ये रिकॉर्ड टाइम में बना है, मोस्ट प्रोफेशनल हैंडलिंग हुई है, और ये 11 महीनों में शायद वर्ल्ड रिकॉर्ड है कि LNG टर्मिनल एंग्रो पाकिस्तान का इंतहाई रिस्पेक्टेड, बहुत ही हाईली रिगार्डेड टॉप बिजनेस ग्रुप है। तो मेरी ये समझ में नहीं आ रहा कि कतर की हुकूमत ने और एंग्रो ने क्या रिश्वतें दे के ये कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया है, और शाहिद खाकान जैसे अब्बासी ने रिश्वत लेके ये काम किए, ये मुझे डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। कमरान साहब, देखिए ज़ाहिर बात है आपकी भी, क्योंकि आपका इतना तजुर्बा है और आपने इतना कुछ देखा है इस इशू पे, और मेरा ज़ाहिर बात है आपसे कम तजुर्बा है, लेकिन मैंने अपना व्यू तो शेयर किया है। लेकिन इसमें और भी प्लेयर्स हो सकते हैं, और ऐन मुमकिन है कि जानबूझ के नहीं तो गलती से कोई चीज़ें हुई हो। मेरा ख्याल है कुछ और जॉइंट वेंचर्स थे, कुछ लोकल कंपनियां हैं पाकिस्तान में। मैं क्योंकि फोरेंसिक ऑडिटर नहीं हूँ, मैंने जो है कागजात नहीं देखे, ना मैं फ्रैंकली क्वालिफाइड हूँ, लेकिन दो तीन चीज़ें जो है खटकती हैं जहन में। आपने असद उमर का नाम लिया, मैं सोचता हूँ कि क्यों ना नदीम बाबर साहब से पूछा जाए कि उनका क्या व्यू है कि LNG का और उस टर्मिनल का और इस डील का क्या इम्पैक्ट था पाकिस्तान की पावर जनरेशन कैपेसिटी और डिलीवरी कैपेसिटी पे। फिर रज़ाक दाऊद से पूछा जाए कि क्या एंग्रो का जो है ये किसी तरह से कोई रिकॉर्ड है, या उनके जहन में क्या, मतलब मैंने ये ट्वीट भी किया था, और मुझे बड़ा यकीन है कि ये जो अमल है ये बिल्कुल आउट ऑफ हैंड हो गया एक तरह से। और मुझे पक्का यकीन है कि अगर ऑनेस्टली PTI के अहम वज़रा जो हैं उनसे भी ये पूछा जाए कि आपका क्या व्यू है, तो उनका यही व्यू होगा जो आपका है या मेरा है। लेकिन सारी जो मेरा एक कंसर्न सिर्फ ये है, मैं चाहूँगा कि आप आई वांट टू नो कि क्या आप ये शेयर करेंगे कि पाकिस्तान में अच्छी शोहरत के, जो बेहतर शोहरत के, नीटिश क्लीनिश जो पॉलिटिशियन है बहुत कम है। तो जो अगर 2, 4, 6, 8, 10 हमें नज़र आता है तो हमें उनको प्रोटेक्ट करना चाहिए। अब हम चाहते तो खामोश होकर बैठ जाते कि यार नैब ने पकड़ा है, नैब जाने, खाकान अब्बासी जाने, ये जाने वो जाने। लेकिन अगर हमारे ये व्यू है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो कि बेहतर हमें दिखते हैं, जो कि प्रोटोकॉल नहीं मांगते, जो सादा ज़िंदगी गुजारते हैं, जो एक अच्छे नीट क्लीन से लगते हैं, तो हमें उनको संभालना होगा ना। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। और प्रोटेक्शन का फेलियर जो है हमने रिसेंटली हाल ही में देखा कि हारून शरीफ के साथ बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट पे क्या हुआ, वो भी इसी तरह के कैरेक्टर हैं। ज़ाहिर बात है एक इलेक्टेड पॉलिटिशियन नहीं है, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में नहीं है, लेकिन कितनी जल्दी जो है उनको इस सिस्टम ने जो है ख़ारिज किया।
اور اس کی کیا وجوہات تھیں وہ آپ نے شو کیے بھی ہیں, آپ نے ان سے ڈائریکٹلی خود بھی بات کی. یہ ایک نیشنل کلیمٹی ہے, اور یہ صرف ایشو یہ نہیں ہے کہ نیٹ اور کلین پولیٹیشینز یا کمپیٹنٹ لوگ ہیں یا نہیں. ایک اس کا برعکس سائڈ بھی ہے کامران صاحب, جو زیادہ مجھے لگتا ہے جو ایک جس سے میں خوفزدہ ہوتا ہوں, اور میں اس ملک کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اور خاص طور پہ نوجوانوں کے لیے سوچتا ہوں کہ یہ آگے کیا ہونے والا ہے, وہ یہ کہ ہمارے ریاستی ڈھانچے میں وہ صلاحیات جس کی بنا پر اس کی ٹھیک انویسٹیگیشن ہو سکے, اس ایشو کو جانچا جا سکے, سمجھا جا سکے, اور پھر میڈیا میں اس کے بارے میں ایک انفارمڈ ڈسکشن ہو سکے, وہ موجود نہیں ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے ہر چینل پہ ہر تھوڑی دیر بعد $272 کا جو ہے $2,72,000 کا جو ہے کوئی پیمنٹ ہے. کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ یار ورلڈ ایوریج 2.5 لاکھ ہے, 1.5 لاکھ ہے یا 3 لاکھ ہے, 6 لاکھ ہے, کیوں یہ فگر جو ہے یہ بذات خود کیوں کنٹروورشل ہے, اور اس کا کوئی کانٹیکسٹ جو ہے, اس کانٹیکسٹ کے بغیر اس طرح کا فگر جو ہے استعمال کیا جاتا ہے. بہت شکریہ جناب مشرف زیدی ہمارے ساتھ موجود تھے. کامرشل بریک, اس کے بعد ذکر کرتے ہیں پاکستان کی معاشی کیفیت بہت دگرگو ہے, بار بار ہم اس کا ذکر کرتے رہے ہیں, اور اس کی عکاسی ہو رہی ہے, بہت تلخ عکاسی ہے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا انڈیکس 2 سال میں 20,000 سے زائد پوائنٹ گر چکا ہے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی ورتھ $100 ارب تھی 2 سال پہلے, اب $40 ارب رہ چکی ہے. بہت ہی ایک بھیانک صورتحال ہے اس حوالے سے, اور اس کا اثر صرف یہ مارکیٹ کی بات نہیں ہے, یہ پاکستان کے امیج کی بات ہے, پاکستان کے معاشی ٹیمپریچر کی بات ہے, کاروباری کیفیت کی بات ہے. اسی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. معیشت یقیناً کمزور صورتحال میں ہے, کاروبار کا بہت برا حال ہے, سرمایہ کاری پاکستان میں اس وقت ہو نہیں رہی ہے, اور پھر ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر بہت بڑھ چکی ہے. 161 روپے کا اب ڈالر ہو چکا ہے, اور اس کے ساتھ ہی شرح سود جو ہے وہ 14% ہو چکی ہے. ہر لحاظ سے ایک مایوسی کی کیفیت ہے کاروبار کے لیے, سرمایہ کاری کے لیے, صنعتوں کے فروغ کے لیے, اور پھر بجٹ کے میجرز ہیں اس نے رہی صحیح کسر پوری کر دی ہے. اسی پس منظر کے اندر جو ایک بہت ہی مضطرب اور بہت ہی ڈپریسنگ صورتحال نظر آتی ہے, جو کہ یقیناً ملک کے معاشی سرگرمی کی سب سے بڑی عکاس ہے, وہ اسٹاک مارکیٹ ہوتی ہے. اور پاکستان اسٹاک مارکیٹ اس وقت بظاہر ایسا لگتا ہے, اگر ایک عام زبان میں بات کریں, کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا بیڑا غرق ہوتا نظر آ رہا ہے. پچھلے 2 سال کے دوران پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا انڈیکس تقریباً 20,000 پوائنٹ کم ہو چکا ہے. وہ اسٹاک مارکیٹ جو $100 ارب جس کی مارکیٹ کیپٹلائزیشن تھی یا ورتھ تھی, اب $42 ارب تک ہو چکی ہے. لوگوں کا بے پناہ نقصان ہوا ہے ہر لحاظ سے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج جو ہے اس خطے کی نہیں بلکہ شاید دنیا کی بدترین پرفارمنگ مارکیٹ ہو چکی ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اب سے 2.5-3 سال پہلے یہ دنیا کی بہترین مارکیٹس میں سے ایک تھی, ایشیا کی ٹاپ پرفارمنگ مارکیٹ تھی. یہ بہت ہی مشکل اور بہت ہی ایک ریفلیکشن اس کا ایسا آتا ہے کہ لوگوں کا بلکہ دنیا کے سرمایہ کاروں کا اس حوالے سے ایک بہت ہی نیگیٹو سینٹیمنٹ بنتا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ لوگوں میں جذبات نہیں ہے, انتھوزیزم نہیں ہے, کاروبار میں دلچسپی نہیں ہے, مستقبل کے حوالے سے غیر اس وقت سنجیدہ صورتحال ہے. ایک بات بتانا ضروری ہے کہ یہ کیفیت صرف اور صرف پی ٹی آئی کی حکومت کی نہیں ہے. یہ جو گراوٹ تھی یہ پی ایم ایل این کی حکومت میں ہی شروع ہو گئی تھی. 2017 میں اس کا پیک تھا, لیکن اس کے فوراً بعد اس میں گراوٹ آنی شروع ہو گئی تھی. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً آدھی گراوٹ پی ایم ایل این کی آخری حکومت کے آخری سال میں آئی تھی, اور اس کے بعد جو 1 سال اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت کا ہے, باقی گراوٹ اس میں آئی ہے. تو یہ 2 حصوں میں برابر ہم اس کو تقسیم کر سکتے ہیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ہوا کیا ہے ہم آپ کو دکھاتے ہیں حماد عالم کی اس رپورٹ میں. 24 مئی 2017 پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تاریخ کا وہ دن تھا کہ جب انڈیکس 52,876 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر بند ہوا. مارکیٹ کے شیئرز کی مالیت 10,000 ارب روپے سے بھی تجاوز کر چکی تھی. ان دنوں حصص بازار نے خطے کی بہترین کارکردگی دکھانے والی اسٹاک مارکیٹ کا تاج بھی پہنا ہوا تھا. اس سال یومیہ کاروباری حجم اوسط 23 کروڑ شیئرز رہا. بلندی کو چھونے کے بعد تو جیسے مارکیٹ کو نظر ہی لگ گئی. سیاسی بے یقینی اور معیشت کو درپیش چیلنجز نے حصص بازار کو ایسا جکڑا کہ مارکیٹ سنبھل ہی نہ سکی. ریکارڈ سطح سے اب تک مارکیٹ 20,000 سے زائد پوائنٹس نکل گئی. انڈیکس 52,876 پوائنٹ سے بتدریج کم ہو کر 32,458 پوائنٹس پر آ گیا.
منافع کی آس میں بیٹھے انویسٹرز کو اس عرصے میں انڈیکس 38% خسارہ دکھا گیا اور یومیہ کاروباری حجم سکڑ کر اوسط 12 کروڑ شیئرز ہو گیا۔ مارکیٹ کی بلند ترین سطح سے اگر انفرادی اسکرپٹ کا موازنہ کیا جائے تو ایچ بی ایل کا شیئر 307 روپے سے کم ہو کر اب 119 روپے کا ہو گیا۔ اینگرو کے شیئر کی قیمت 395 سے گھٹ کر 261 روپے ہو گئی۔ او جی ڈی سی ایل کا 189 روپے والا حصص اب 127 روپے میں بک رہا ہے۔ یو بی ایل کے 266 روپے والے شیئر کی قیمت 147 روپے ہو گئی۔ پی او ایل کا شیئر 533 روپے سے کم ہو کر 381 روپے ہو گیا اور لکی سیمنٹ کے شیئر کی قیمت 963 روپے سے گر کر 385 روپے ہو گئی۔ اس دوران اگر روپے کی قدر میں گراوٹ کو شامل کیا جائے تو مارکیٹ کی کارکردگی اور بھی مایوس کن ہو جاتی ہے۔ بلند ترین سطح پر شیئرز کی مجموعی مالیت امریکی کرنسی میں 100 ارب ڈالر تھی، جو بتدریج کمی سے آج 42 ارب ڈالر رہ گئی، یعنی مارکیٹ سے لگ بھگ 60 ارب ڈالر اڑ گئے۔ یہی وجہ ہے کہ نہ صرف مقامی بلکہ غیر ملکی انویسٹرز نے بھی خریداری سے زیادہ شیئرز کی فروخت کو ترجیح دی اور 24 مئی 2017 سے اب تک عالمی انویسٹرز نے 74 کروڑ ڈالر کا سرمایہ اسٹاک مارکیٹ سے نکال لیا۔ دوسری جانب سرمایہ کے حصول کے لیے کمپنیوں نے بھی مارکیٹ سے دوری اختیار کر رکھی۔ 3 آئی پی اوز 2017، 3 آئی پی اوز 2018 اور رواں سال اب تک صرف ایک کمپنی نے مارکیٹ سے سرمایہ اکٹھا کرنے کی ہمت کی۔ موجودہ دور حکومت میں اسٹاک مارکیٹ کا موازنہ کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے حلف اٹھانے کے بعد 18 اگست 2018 سے اب تک مارکیٹ کا انڈیکس 42,446 سے کم ہو کر 32,458 پوائنٹس پر آ گیا۔ اس دوران شیئرز کی مالیت 8,828 ارب روپے سے گھٹ کر 6,575 ارب روپے رہ گئی۔ صرف آپ کو دکھانا چاہتے ہیں کہ یہ کتنی گروسم، کتنی سیریس سچویشن ہے۔ اب اس پہ ہم بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہم نے دعوت دی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے بہت ہی مستند اکانومسٹ ہیں اور وفاقی حکومت میں مشیر خزانہ رہ چکے ہیں، جناب شوکت عزیز کی حکومت میں، اور آج کل پنجاب حکومت کو اسسٹ کر رہے ہیں جناب سلمان شاہ ہمارے ساتھ ہیں۔ ڈاکٹر سلمان شاہ کے ساتھ ہمارے ساتھ ہیں جناب شاہد علی حبیب، چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی، بہت ہی امپورٹنٹ پرسنالٹیز ہیں۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے عارف حبیب لمیٹڈ کے۔ بہت بہت شکریہ۔ کیونکہ مارکیٹ کی بات ہو رہی ہے، شاہد بھائی آپ بتائیے گا کہ یہ کتنی سیریس سچویشن ہے، لیکن ہمیں ماہرین کہتے ہیں کہ پہلی بار یہ صورتحال پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نہیں ہوئی ہے یا کراچی اسٹاک ایکسچینج میں نہیں ہوئی ہے۔ اس قسم کی کیفیت سے پہلے گزر چکی ہے یہ مارکیٹ۔ جی بالکل گزر چکی ہے مارکیٹ، اور ہم نے دیکھا 2008-9 میں اور 10 میں جس طریقے کی سچویشن ہوئی تھی، اور اس وقت بھی انفلیشن بہت زیادہ ہو گیا تھا اور انٹرسٹ ریٹ جو ہے بہت زیادہ بڑھ گیا تھا، ایون 15% تک کا انٹرسٹ ریٹ ہو گیا تھا۔ ابھی ہم 13.25% پہ پہنچے ہیں، تو ظاہر ہے مارکیٹ کی 13% پہ پہنچے ہیں، اور یہ ظاہر ہے مارکیٹ کی جو فال میں سب سے بڑا رول جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ اور ڈی ویلیویشن کا ہے، بیکاز انٹرسٹ ریٹ کی وجہ سے ظاہر ہے بہت سارے انویسٹرز جو ہیں وہ ایکویٹیز سے کنورٹ ہو کے وہ فکس انکم میں چلے گئے ہیں، اور ڈی ویلیویشن کی وجہ سے چونکہ پروجیکٹ کاسٹ بڑھ گئی ہے، کیپٹل ریزنگ ریکوائرمنٹ بڑھ گئی ہے، تو اس کی وجہ سے بہت ساری کمپنیز نے رائٹ شیئرز ایشو کیے ہیں۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ جو ہم نے پوری تصویر کشی کی ہے، اس کی بنیادی 2 سب سے بڑی وجہ انٹرسٹ ریٹ اور روپے کی ڈی ویلیویشن ہے۔ تیسری وجہ بھی ہے میرے خیال میں، اور وہ ہے والیومز کا بہت کم ہونا، کیونکہ لیکویڈیٹی جو ہے وہ مارکیٹ کے لیے بلڈ ہے، اور وہ اگر ہم دیکھیں تو $150 ملین کا والیوم ہوتا تھا 2017 میں، جو کہ آج کل 20-22 ملین ڈالر کا ہو گیا ہے۔ تو وہ والیوم جو گراوٹ ہو گئی ہے والیومز میں، جس کی وجہ سے جو مارکیٹ میکرز ہیں، جو شارٹ ٹرم ہورائزن میں کام کرنے والے لوگ ہیں، وہ مارکیٹ سے غائب ہو گئے ہیں، بیکاز مارکیٹ کنٹینیوسلی ڈکلائن کی، ریٹیلرز نہیں ہے مارکیٹ میں، جس کی وجہ سے مارکیٹ میں ایک لیکویڈیٹی ختم ہو گئی ہے اور کاؤنٹر پارٹیز نہیں ملتی، اور اسی لیے جب کسی بڑے انویسٹر کی کوئی سیلنگ آتی ہے تو مارکیٹ اچھا خاصا ڈکلائن ہو جاتی ہے۔ تو ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب آپ بتائیے گا، کیا آپ اگری کرتے ہیں ان فیکٹرز سے کہ انہوں نے سب سے زیادہ کنٹریبیوٹ کیا ہے، جو ابھی شاہد حبیب صاحب نے بتایا ہے، جو اس وقت انتہائی ڈسمل پکچر ہمیں اس پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی نظر آ رہی ہے؟ اور اگر آپ اس سے اگری کرتے ہیں تو یہ تو صورتحال ابھی ٹھیک ہونے والی نہیں ہے، تو یا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مارکیٹ اسی طرح سے سنک کرتی رہے گی؟ دیکھیں، آئی تھنک جو شاہد صاحب نے باتیں کی ہیں یہ کچھ حقیقت پہ بیسڈ ہیں، کیونکہ آبویسلی انوائرمنٹ میں 2-3 چیزیں ہوئی ہیں۔ نمبر 1 ڈی ویلیویشن، نمبر 2 انٹرسٹ ریٹس، نمبر 3
ایک نئی گورنمنٹ بھی آئی ہے، اور نمبر 4 بہت سے ریفارمز بھی ہو رہے ہیں، اور اس ساری چیزوں کا نتیجہ ہے کہ ایک مارکیٹ سینٹیمنٹ جو ہے وہ کمزور ہوا ہے۔ اگر آپ دیکھیں ان ساری چیزوں کو الگ الگ کر کے دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر آپ ڈالر ڈی ویلیویشن کی بات کرتے ہیں تو اس سے تو مارکیٹ کو اوپر جانا چاہیے، کیونکہ جتنی بھی مارکیٹ کی اس وقت ریپلیسمنٹ کاسٹ ہے وہ روپوں میں بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور اس لیے اس کی ویلیو جو ہے اس وقت مارکیٹ ویلیو اس کی انٹرنزک ویلیو کے ساتھ میچ نہیں کر رہی، اور وہ اگر اس سے کم ہے تو وہ سینٹیمنٹ کی وجہ سے کم ہے، اور جیسے شاید صاحب نے کہا کہ والیومز نہیں ہیں، سو لوگ اپنی اپنی پوزیشنز لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو تھوڑی بہت جو ویک ہولڈرز ہیں وہ جب مارکیٹ میں پھینکتے ہیں ایٹ اینی کاسٹ، تو اس وقت ٹریڈنگ کے وجہ سے کم والیوم کی وجہ سے وہ پرائس اونچی نیچ خاصی ہو جاتی ہے۔ سو تھن مارکیٹس جب بھی ہوتی ہیں تو پرائسنگ جو ہے وہ اتنی کوئی افیکٹو میجر نہیں ہے کہ اس مارکیٹ میں فنڈامنٹلز کیسے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو پولیٹیکل ٹرانزیکشن ہوئی ہے، عام طور پہ آپ کو جب گورنمنٹ چینج ہوتی ہے ایک پازیٹیو فیل گڈ فیکٹر آتا ہے، وہ اس دفعہ نہیں آیا کیونکہ ہمارا کرائسس ذرا کچھ ضرورت سے زیادہ سنجیدہ تھا، مشکل تھا، بیلنس آف پیمنٹ کرائسس بہت زیادہ تھا، بڑے ملکوں سے آپ کو امداد لینی پڑی، اس سے بھی ایک نیگیٹو سینٹیمنٹ بنا، لوگ پریشان ہو گئے کہ یہ کیسے ملک آگے چلے گا۔ لیکن اگر اب آپ دیکھتے ہیں آئی ایم ایف پروگرام بھی آ گیا، اس وقت پاکستان کی لیبر دنیا کی سب سے سستی لیبر ہے، اور چین کا انویسٹر جو ہے وہ پاکستان میں چکر لگا رہا ہے اور وہ انویسٹ کرنا چاہ رہا ہے، اور وہ کرے گا کیونکہ اس کو ایک نئی چیز یہاں پہ نظر آ رہی ہے، تھوڑا سا اس کو بجٹ کی۔ لیکن ایک اور بات، جی پلیز، جی ایک بات میں اگر کر دوں، اس وقت یہ بھی ہے کیونکہ ہمارا لوکل انویسٹر کا سینٹیمنٹ ڈاؤن ہے، جو تھوڑی بہت بائنگ ہوتی ہے وہ فورن بائر بھی بائی کر رہا ہے، اور وہ فورن بائر بڑے اچھے اسٹاکس ایٹ ویری چیپ پرائسز وہ اٹھا رہا ہے۔ انفارچونیٹلی ہمارا جو انویسٹر ہے وہ جب بیچتا ہے تو وہ جب لو پرائس ہوتی ہے تو اس وقت وہ بیچتا ہے، اور جب ہائی پرائس ہوتی ہے تو اس وقت خریدتا ہے۔ سو آئی تھنک اس پروسیس میں بہت سے جو شروڈ انویسٹر ہوگا وہ اس وقت اپنی ایکیومولیشنز کر رہے ہوں گے، اچھے سٹاکس لے رہے ہوں گے، یہی میں پوچھنا چاہوں گا، اس سے پھر ایک جنرل سینٹیمنٹ بنے گا۔ شاہد حلیمی صاحب یہ بتائیے گا کہ جو بتایا ہے کہ اتنی کم ویلیویشنز ہیں، اس لیول پہ کیوں نہیں لوگ خرید رہے؟ اچھا، اب سے 2-3 مہینے پہلے ہم بات کرتے تھے تو لوگ کہتے تھے انسرٹینٹی ہے، آئی ایم ایف ہوگا نہیں ہوگا، روپیہ کدھر جا کے رکے گا، انٹرسٹ ریٹ کدھر جا کے رکیں گے، حالات دوسرے صحیح ہوں گے نہیں ہوں گے، ایف اے ٹی ایف کا مئی میں کچھ آنے والا ہے، اس سے پتہ نہیں کچھ خرابی نہ ہو جائے۔ یہ ساری چیزیں اوور ہو چکی ہیں، ہم ساری چیزوں سے نکل چکے ہیں، اس کے مقابلے میں کہیں زیادہ انسرٹینٹی میں اتنی کم ویلیویشن ہے، یہ ساری چیزیں ہو گئی، اس کے باوجود کیوں نہیں؟ ویلیویشن بھی کم ہے، اور جو انٹرسٹ ریٹ آگے اگر ہم دیکھیں، آگے انفلیشن بھی کم ہوگا، جو اگر آپ مانیٹری پالیسی میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں لوگ کیوں نہیں انٹرسٹ لے رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ دیکھنا چاہ رہے ہیں، لوگوں کو مومنٹم چاہیے، لوگوں کو اچھا سینٹیمنٹ چاہیے، اور لوگ سیکوینس آف ایونٹس دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ فار ایگزامپل آئی ایم ایف کے بعد ایک یورو بانڈ کی ایک ریزنگ ہوگی، $3-4 بلین کا یورو بانڈ کی ریزنگ ہو، سکوک کی ریزنگ ہو، ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آنا شروع ہو، فورن پورٹ فولیو انویسٹمنٹ جو کہ آ رہی ہے، ابھی ایئر ٹو ڈیٹ جو ہے وہ $66 ملین کی فورن پورٹ فولیو انویسٹمنٹ ہوئی ہے، جو پچھلے 3 سال میں آؤٹ فلو تھا، یہ پہلی بار انفلو ہوا ہے۔ تو یہ سارے سیکوینس آف ایونٹس جب ہونا شروع ہوں گے تو ڈیفینیٹلی لوگوں میں کانفیڈنس آئے گا اور لوگ مارکیٹ میں آئیں گے۔ ابھی تو آپ یہ دیکھیں کہ بہت ساری کمپنیز بائی بیک ایکٹیویٹیز کر رہی ہیں، مطلب بہت ساری کمپنیز اپنے شیئرز خرید رہی ہیں۔ آوازیں آ رہی ہے مگر بائی بیک ہمیں نظر تو نہیں آ رہا ہے۔ نہیں، لیکن وہ جیسے ہم جن سے انگیج ہیں، بہت ساری کمپنیز اس کو دیکھ رہی ہیں، اس کو انڈرسٹینڈ کر رہی ہیں ریگولیشنز کو، اور جو SECP نے بڑے اچھے ریگولیشنز کو چینج کیا ہے اس کو دیکھ کے بائی بیک ایکٹیویٹیز بھی کریں گی۔ تو یہ ساری لیکویڈیٹی آئے گی، ایک بائی بیک ایکٹیویٹیز آئے گی، ہو سکتا ہے گورنمنٹ کا سپورٹ فنڈ آ جائے، ہو سکتا ہے اپرچونٹی فنڈ آ جائے، تو اس کی وجہ سے ایک لیکویڈیٹی مارکیٹ میں جب آئے گی تو ڈیفینیٹلی مارکیٹ میں لوگ بھی۔ آپ کے خیال میں ڈاکٹر صاحب کیا چیزیں ٹریگر کرے گی یہ جو چیزیں اب سیٹل ہو رہی ہے، جو یہ ویلیویشنز ہیں، اتنا سستا یہ سارا سسٹم ہے، اور پھر یہ کئی چیزیں تو سیٹل ہوں گی نا، IMF سیٹل ہو گیا ہے، انٹرسٹ ریٹ کا سینیریو کافی حد تک سیٹل ہے، ایکسچینج ریٹ کافی مناسب حد تک جو ہے پتہ ہے کہ کس جگہ پر ہے،
اور یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود وہ کیا چیز ہے جو کہ ایکسائٹمنٹ یا سینٹیمنٹس کو ٹریگر کرے گی کہ لوگ آئیں اور اس اچھی سچویشن کا فائدہ اٹھائیں؟ دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے ہرڈ انسٹنکٹ. اس وقت جو ہرڈ انسٹنکٹ ہے نا وہ ڈپریشن کی طرف ہے. اس وقت لوگ ٹیکسوں کے چکر میں پھنسے ہوئے ہیں. نئے نظام ٹیکس کا نظام بن رہا ہے. بہت سے بڑے بڑے سرمایہ کار جو ہیں ان کو مشکل ہو رہی ہوگی کام کرنے کا. پھر آپ کے بینکنگ سسٹم میں بھی ایک ریفارمز آ رہی ہیں کہ آپ کا نو یور کسٹمر والی چیزیں بھی ہو رہی ہیں. سو بہت سا پیسہ جو ہے وہ ایک سیف کسی جگہ میں چلا گیا ہے جو اس کو مارکیٹ میں ہونا چاہیے تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو شروڈ انویسٹر ہے اس کے لیے بہت بڑی اس وقت اپرچونٹی ہے. اور اگر مثلا گورنمنٹ کا بھی فنڈ اگر آتا ہے تو وہ بہت زیادہ اس کو بینیفٹ ہوگا. یہ نہیں ہوگا کہ وہ مارکیٹ کو بچانے کے لیے آئے گا. اس وقت تو جو گورنمنٹ کے بھی ادارے ہیں جن کا کام ہی یہ ہے کہ انویسٹ کریں, پورٹ فولیوز بنائیں, تو ان کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے. میرا خیال ہے کہ پرائیویٹ جو پورٹ فولیو بھی کرتے ہیں ان کے لیے بھی اس وقت سلیکٹیو سٹاکس ان کو اٹھانے چاہیے. بہت بہت شکریہ جناب شاہد علی حبیب. جناب ڈاکٹر سلمان شاہ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک اور چیز جس پہ نگاہیں لگی ہیں وہ ہے پرائم منسٹر کا امریکن وزٹ. یو ایس جا رہے ہیں پرائم منسٹر. بہت ہی امپورٹنٹ وزٹ ہے. ملٹری لیڈرشپ ان کے ساتھ جا رہی ہے. ٹریڈ کی بات کرنے جا رہے ہیں, ایڈ کی بات نہیں کر رہے, کاروبار کی بات کرنے جا رہے ہیں. یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہوگا اور اس پر ہم بات کرتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. پاکستان کے معاشی حالات, کاروباری حالات, سرمایہ کاری کے حالات بہتر ہوں اس کے لیے اندرونی کے علاوہ بیرونی فیکٹر بہت امپورٹنٹ ہیں. جیو اسٹریٹجک معاملات بھی پاکستان کی معیشت پہ بہت اثر انداز ہوتے ہیں. ان کی کلیدی اہمیت ہے اور پاکستان کی معیشت اور پاکستان کے کاروبار کی اور اس پورے امیج کی بہتری آئی اس میں ایک بہت بڑا فیکٹر اب آئے گا اور بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. کل وزیر اعظم عمران خان امریکہ کے دورے پر روانہ ہو رہے ہیں. 4 روزہ دورہ. اس کی بہت اہمیت ہے. وزیر اعظم کے ساتھ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ, ڈائریکٹر جنرل انٹر سروسز انٹیلیجنس لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید اور پاکستان کی سیکیورٹی اور اکانومی کی بہت ہی کلیدی شخصیات جا رہی ہیں. بہت امپورٹنٹ وفد ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ 2 میٹنگز 22 تاریخ کو ہیں. ایک اوول آفس میں پریزیڈنٹ کے اوول آفس میں پرائم منسٹر کی میٹنگ ہوگی, پھر ایک کیبنٹ روم میں میٹنگ ہوگی پاکستان کے وفود کی. اور بیک گراؤنڈ میں بھی بہت کچھ پاکستان اور امریکہ کے درمیان ہو رہا ہے. اور اس سے پہلے اس دورے کی تمام جو اہم شخصیات ہیں وہ ہم سے کہتی رہی ہیں کہ پرائم منسٹر کی منترا یہ ہے, وہ اس وقت سب سے امپورٹنٹ بات امریکہ سے یہ کہنے جا رہے ہیں کہ ہمیں ایڈ نہیں ٹریڈ چاہیے. مگر اس حوالے سے جو امریکہ کے تحفظات ہیں, امریکہ کی جو خواہشات ہیں, اس پر بھی پاکستان بھرپور انداز سے کام کر رہا ہے, جس میں افغانستان کا معاملہ بہت اہم ہے. امریکہ کے جو دوسرے اسٹریٹجک معاملات پاکستان کے ساتھ کنورج کرتے ہیں اس پر بھی بیک گراؤنڈ میں سنا یہ ہے کہ بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہو چکی ہیں. امکان یہی ہے کہ یہ دورہ پاکستان کے لیے کامیاب رہے گا. اس پاکستان امریکی تعلقات میں جو تبدیلی آئی, جو بہتری آئی, وہ جنوری میں آئی تھی جب امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جو انتہائی قریبی سیاسی ساتھی ہیں, ان کی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, سینیٹر لنڈسے گرام, وہ جنوری میں پاکستان آئے تھے. ان کی پرائم منسٹر عمران خان سے بہت تفصیلی ملاقات ہوئی تھی اور جس کے بعد سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے اندر بہتری کے آثار نمایاں ہونا شروع ہوئے تھے. اسی موقع پہ سینیٹر لنڈسے گراہم کہہ چکے تھے اور خاص طور پہ انہوں نے ذکر کیا تھا کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ کاروبار, تجارت, تمام معاملات کو بھرپور طریقے سے آگے بڑھانا چاہتا ہے. بلکہ انہوں نے تو یہ تک کہا تھا کہ ہم فری ٹریڈ ایگریمنٹ کو بھی ایکسپلور کر سکتے ہیں. سینیٹر لنڈسے گراہم نے بہت امپورٹنٹ باتیں کی تھی اسلام آباد میں. With Prime Minister Khan, we have a unique opportunity to change our relationship, to go from transactions to strategic. And the way to do that is to integrate our economies through a free trade agreement. An IMF loan will stabilize in the short term the Pakistan economy. But if we could ever one day get to an integrated free trade agreement, integrated economies between Pakistan and the United States, that is a game changer for Pakistan. اکانومی کو انٹیگریٹ کرنے کی بات کری تھی سینیٹر لنڈسے گراہم نے. اس پورے موضوع پر پاکستان اور امریکہ کے اس دورے کے دوران تعلقات, کاروباری اور بزنس تعلقات اور سرمایہ کاری کے تعلقات میں کیا کچھ بہتری آ سکتی ہے, یہ جاننے کے لیے ہم نے دعوت دی. ہمارے ساتھ موجود ہے پاک امریکن بزنس کاؤنسل کے صدر جناب جمال میر, جو کہ ہمیں لنڈن سے جوائن کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جمال میر صاحب.
آپ بتائیے گا کہ کیا ہونے جا رہا ہے اس ٹور کے دوران، اور پاکستان کے پرائم منسٹر کہتے ہیں ہمیں ٹریڈ چاہیے، ایڈ نہیں چاہیے، تو اس میں پوٹینشیل کہاں کہاں ہے جو کہ میننگ فل طریقے سے میٹیریلائز ہو سکتا ہے؟ پاکستان میں جو امریکن کمپنیز کی کمٹمنٹ رہی ہے پچھلے اوور 30-40 ایئرز، آپ نے دیکھا ہے کہ جو امریکن برانڈز ہیں دے ویری پاپولر، ویری مچ ہاؤس ہولڈ نیمز ان پاکستانی مارکیٹ، تو ان کی کمپنیز کی کمٹمنٹ لیول تو بہت ہائی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکلی ایشوز رہے ہیں پاکستان کے اراؤنڈ سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے، اینڈ آئی تھنک دا ڈیلیگیشن جو جا رہا ہے وہ بڑا کرٹیکل ہے، ہاؤ مچ پروگریس دے میک۔ ابھی ریسنٹلی یو ایس پاکستان بزنس کاؤنسل کی جانب سے کوئی اباؤٹ 14 کمپنیز آئی ہیں جو انویسٹمنٹ کے لیے بہت کین ہیں، جس میں بڑی کمپنیاں جنرل الیکٹرک ہے، ایکزون موبل ہے، آپ کا ایبٹ انکریز کرنا چاہ رہا ہے، اس کے اندر ٹیکنالوجی کی کمپنیاں ہیں، کیٹرپلر ہے، سو دیر از اے لاٹ آف بگ نیمز۔ جیسے آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں امریکن بزنس کاؤنسل سب سے بڑی سنگل کنٹری لارج کاؤنسل ہے، ٹریڈ ایسوسیشن ہے، تو اور ان کی کنٹریبیوشن بھی اگر آپ سیلز وائز بھی دیکھیں تو سب سے ہائیسٹ ہے ایز اے سنگل کنٹری، 600 بلین کی ہے، 150 بلین وہ ٹیکسز میں دیتے ہیں۔ اور جو چیز ہم کرنے جا رہے ہیں اور جو ہماری ریکوائرمنٹ ہے ان ٹرمز آف ڈاکیومنٹیشن، گڈ گورننس، دس از سم تھنگ دیز کمپنیز ہیو بین پریکٹسنگ اینڈ انگیجنگ پیپل ود، تو ہماری جو ہیومن ریسورس ہے اس کے اندر بھی اپریسیشن لے کر آ رہے ہیں۔ تو آئی تھنک اگر وہ جو پولیٹیکل ایشوز رہے ہیں جس نے تھوڑا بہت افیکٹ کیا ہے پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے، وہ اگر سیٹل ہو جائیں تو آئی تھنک دی انٹرسٹ از ویری ہائی۔ اور کہاں کیا وہ ایریاز ہیں جو کہ آپ نے بتا دیا کمپنیز، ظاہر ہے یہ براڈ اس میں انٹرسٹ ہے، یہ ٹریول ایڈوائزری وغیرہ کے جو ایشوز ہیں کیا یہ بھی ایک بڑا فیکٹر ہے، یہ ٹھیک ہونا جا رہا ہے؟ اور ابھی آپ کی وائبس کیا مل رہی ہیں آپ کو اس دورے کے حوالے سے؟ دیکھیں جی کافی پازیٹیو ہے، آئی تھنک جو جس سٹیج پہ ہم لوگ اس وقت پہنچے ہوئے ہیں، تو آئی تھنک اگر آپ پولیٹیکلی بھی دیکھیں اور جو سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں اور جو نئی گورنمنٹ آئی ہے اس کی کمٹمنٹ کے بھی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، تو آئی تھنک اوور آل دا پلیٹ فارم پرفیکٹ ہے اس وقت۔ اگر ہم اس پہ ایک بالکل جسے کہتے ہیں اور سیریسلی اور فیکچوئل بیس لیں، ہماری طرف سے کیا امریکہ کو بھی اس چیز کو ریئلائز کرنا ہے کہ جس ڈیفیکلٹ پیریڈ کے تھرو ہم گئے ہیں ان کو ریئلائزیشن بھی اب آ رہی ہے، تو آئی تھنک فرام دیٹ پرسپیکٹیو اپرچونٹی از ٹریمنڈس فار پاکستان۔ اور جو لوگ دیکھتے ہیں کہ بھی اتنی بڑی پاپولیشن ہے، انڈر 30 ایئرس آف ایج ہے، جو اس کا پوٹینشیل فینومینل ہے، تو آئی تھنک وہ چیز بہت اٹریکٹ کرتی ہے لوگوں کو، اسٹریٹجک لوکیشن بھی جو ہے، تو آئی تھنک ایوری تھنگ ورکس ٹو ایڈوانٹیج۔ ہمارا مسئلہ وہ ہے کہ جو یہ ہمارے سیکورٹی ایشوز آئے ہوئے تھے جو کافی گویا جمال میر صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بے پناہ پوٹینشیل جو ہے یہ اسی وقت جو ہے وہ میٹیریلائز ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ جو ہمارے سیکیورٹی تعلقات ہیں، جو ہمارے پولیٹیکل ریلیشن شپ ہے، جس کے لیے بہت آل پاورفل ہمارا ڈیلیگیشن ہے، پرائم منسٹر، آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی وغیرہ، یہاں پہ بریک تھرو ہوگا تو پھر وہ انلیش کرے گا اس بزنس انوائرمنٹ کو، اور پھر بزنس اور انویسٹمنٹ کی بہتری کے لیے پھر راستے کھل جائیں گے۔ آئی تھنک دیٹس یہ خالی ہمارے لیے نہیں، کدھر بھی جائیں تو آل دی انسٹیٹیوشنز ہیو ٹو بی آن دا سیم پیج، ان میں ایک یونیفارمٹی ہونی چاہیے، گول پرپس آف جو گول ہے وہ ایک ہونا چاہیے۔ جب وہ کسی بھی ہوتا ہے بڑے کارپوریٹ ورلڈ میں بھی جائیں، جب تک آپ کا ویژن اور امپلائی ویلیو پروپوزیشن الائن نہ ہوئے تو پروگریس کرنا مشکل ہے۔ تو آئی تھنک فرام دیٹ پرسپیکٹیو وی جسٹ ہیو دا رائٹ انگریڈینٹس آف آل دا پیپل ہو آر گوئنگ، دی سچویشن از ویری مچ امپرووڈ، اور جو بیک گراؤنڈ میں جو ایشوز ہیں وہ بھی کافی حد تک جسے کہنے ہیں پازیٹیولی جا رہے ہیں۔ تو آئی تھنک فرام دیٹ پرسپیکٹیو ایریاز لائک ہیلتھ کیئر جو بڑا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، there were a lot of people who showed interest, technology which is very important for us, there's a lot of people who are showing interest in there, energy is a purpose for that, there are a lot of people who are coming in from energy point of view. تو I think اور FMCGs جو ہیں Proctors جیسے کمپنیاں ہیں they're very keen to further increase their investments. تو I think from that perspective it's very good. مگر ایک چیز اور بھی جو بڑی امپورٹنٹ ہے despite all the issues جو high level of interest ہے، ہمیں اپنی کنٹری برانڈنگ بڑی کرٹیکل ہے، ہماری پرسیپشن بلڈنگ، بیکاز بہت لوگوں نے دیکھا جب وہ پاکستان آتے ہیں دے آر پلیزنٹلی سرپرائز کہ آن گراؤنڈ ریالٹیز آر مچ مور پازیٹیو دین دے ہیو سین ان دا ویسٹ۔ تو آئی تھنک وی ایز اے کنٹری ریئلی نیڈ ٹو ورک آن آر کنٹری برانڈنگ۔ یو سی کنٹریز لائک گریٹ برٹن، یو سی کنٹریز لائک سنگاپور، ملیشیا، ہر کنٹری نے اپنی مارکیٹنگ کی ہوئی ہے۔ تو آئی تھنک اف وی اسٹارٹ مارکیٹنگ آور سیلوز، ٹیلنگ دا گڈ اسٹوریز اباؤٹ پاکستان، دی اپرچونٹی ول جسٹ ڈبل فولڈ آن دیٹ۔
ایکسلنٹ, تھینک یو سو مچ جناب جمال میر ہمارے ساتھ تھے, پاکستان امریکن بزنس کاؤنسل کے سربراہ ہیں, اور ہمیں بتا رہے تھے کہ کیا گنجائش بن سکتی ہے عمران خان کے دورہ امریکہ سے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. سیٹرڈے سنڈے کی ہفتہ وار تعطیل رہتی ہے, پھر کو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. پھر تک کے لیے عمران خان کو اجازت, اللہ حافظ ناصر. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.